أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات گرامی، میں تنظیم اسلامی کی طرف سے آپ سب حضرات تشریف آوری پاک کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج کی جو مین گفتگو ہے، آج کی اس کا موضوع ہے قائد اعظم علامہ اقبال اور نظریہ پاکستان. حضرات، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ روشن خیالی کی آر میں آج کل جس طرح تاریخی حقائق کو مسخ کیا جا رہا ہے اور نظریہ پاکستان کی جو مختلف تاویلات کی جا رہی ہیں اور گری جا رہی ہیں، انشاءاللہ عزیز اس خطاب سے ان من گرد تاویلات کی تردید بھی ہوگی اور اصل حقائق آپ کے سامنے آئیں گے. آپ نے چند روز پہلے اخبارات میں یہ بھی پڑھا ہوگا کہ قائد اعظم کی 11 اگست 1947 والی تقریر کو آئین کا حصہ بنانے کی بات ہو رہی ہے. یہ انہی کوششوں کا حصہ ہے کہ یہ ثابت کیا جا سکے کہ اس ملک کی بنیاد اسلام نہیں تھی. اصل بات بانی محترم ڈاکٹر سرائمہ صاحب آپ کے سامنے رکھیں گے. میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ قائد اعظم کی اگرچہ اس 11 اگست 1947 والی تقریر کی بھی مختلف تاویلات ہیں، لیکن ان درجنوں بلکہ ان سینکڑوں خطابات کا ہم کیا کہیں جو قائد اعظم نے اسلام کے حوالے سے تحریک پاکستان کے دوران کی تھی. ان میں سے خاص طور پر یہ کہ ہمارا آئین آج سے 1400 سال پہلے بن چکا ہے. ایسی بہت سی باتیں ہیں، بہرحال میں آپ کے ان کے درمیان زیادہ دیر رہائل نہیں رہوں گا. ڈاکٹر اسرار احمد کے صاحبزادے حافظ عاقف سعید صاحب جو اس وقت تنظیم اسلامی کے امیر ہیں، میں دعوت خطاب دے رہا ہوں امیر تنظیم اسلامی محترم حافظ عاقف سعید صاحب کو، تشریف لائیں اور آپ اپنے خطاب سے ہمیں نوازیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثم جعلناکم خلائف فی الارض من بعدہم لننظر کیف تعملون. صدق اللہ العظیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حضرات محترم اور معزز خواتین، میں سب سے پہلے تنظیم اسلامی کی جانب سے آپ سب کا، تمام حضرات و خواتین کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں کہ آپ ہماری دعوت پر یہاں تشریف لائے. میں یہ وضاحت بھی کرتا چلوں کہ میں کوئی خطاب کرنے نہیں آیا، آج کا خطاب ایک ہی ہے، وہ بانی محترم ڈاکٹر سار احمد صاحب کا ہے. انشاءاللہ چند باتیں ہیں جو آپ کے گوش گزار کرنا چاہوں گا. دیکھیے، پوری دنیا جانتی ہے اور مانتی ہے کہ پاکستان ایک نظریاتی ملک ہے، آئیڈیولوجیکل سٹیٹ ہے. وہ جو بات کہی کسی نے کہ پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے، گل ہی نہ جانے، باغ تو سارا جانے ہے. ساری دنیا ہمیں آئیڈیولوجیکل سٹیٹ کی حیثیت سے مانتی ہے اور ہم اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہمارے دانشور سے پاکستان کے قیام کی بنیاد ایک نظریہ ہے. دنیا کے دوسرے ممالک کی طرح وطنی قومیت کے جو دیگر عوامل ہوتے ہیں، نسل، زبان، کوئی ایک قوم ہونا، ان میں سے کوئی بھی اس ملک کی بنیاد نہیں ہے. اور وہ ایک نظریہ صرف اسلام ہے. اسی حوالے سے ہم نے دو قومی نظریے کی بنیاد پر بات کی تھی اور مطالبہ رکھا تھا، اور اس وقت کے حکمران انگریز سے تقاضا کیا تھا کہ ہم ہر اعتبار سے ہندو سے ایک الگ قوم ہیں، جس میں اصل شے نظریہ ہے، ہمارا عقیدہ ہے،
ہمارے مذہبی دینی تصورات ہیں، ہماری اقدار ہیں، ہماری سوشل ویلیوز ہیں. اور یہ بات بھی آپ جانتے ہیں کہ کسی نظریاتی مملکت کا استحکام اور بقا اس کی دار و مدار اس نظریے کی پختگی اور استحکام پر ہوتا ہے. لیکن ہمارا المیہ اور شدید بدقسمتی یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ اس نظریاتی بنیادوں کو مضبوط کرتے، ہم نے اس موضوع کو کنٹروورشیل بنا دیا کہ آیا اس کی بنیاد کسی نظریے پر تھی بھی کہ نہیں تھی، یا ایک قوم کو دوسری قوم سے کچھ اندیشے لاحق تھے، خوف تھا کہ معاشی اعتبار سے وہ دبا لے گی اور بس. ہمارے دانشور دنیا کے رائج سیکولر تصورات سے اتنے مرعوب ہیں کہ یہ تسلیم کرنے میں انہیں شرمندگی محسوس ہوتی ہے کہ پاکستان اسلام کے نام پر بنا تھا. گویا ان نام نہاد دانشوروں کا معاملہ آج بھی یہی ہے کہ رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں. لہذا وہ اس تہمت سے بچنے کے لیے عقل و دانش کی تمام صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہیں اور عجیب و غریب تعویلات کرتے ہیں. چنانچہ نظریہ پاکستان جو اس ملک کی اساس اور بنیاد تھا وہ آج ایک چیستان بن کر رہ گیا اور شدھ پریشان خواب من از کثرت تعبیرہ کا مستاق ہے. اور سب سے بڑھ کر بات یہ کہ اب یہ معاملہ حکومتی سطح پر حکومتی سرپرستی میں ہو رہا ہے. ملک کی نظریاتی بنیادوں پر کدالیں اس ملک کے محافظ چلا رہے ہیں. اقبال نے اپنے خطبہ الہ آباد میں 1930 میں جب پہلی بار تصور پاکستان پیش کیا تھا، میں اس وقت اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، اس کا صرف حوالہ دے رہا ہوں، تو ایک بات فرمائی تھی انہوں نے کہ ہندوستان کے شمال مغرب میں جو ایک اسلامی ریاست وجود میں آئے گی یہ ایک تقدیر ہے، ڈیسٹنی ہے، تو ہمیں موقع ملے گا کہ اسلام کے روشن چہرے پر جو داغ دھبے دور ملوکیت میں آ گئے ہوئے ہیں ان کو دور کر کے اسلام کے رخ انور کو پوری دنیا کے سامنے روشن کریں، واضح کریں. لیکن آج ہمارا حال کیا ہے کہ ہم آج حکومتی اور سرکاری سطح پر نظریہ پاکستان اور اسلام کے چہرے کو مس کرنے پر تلے ہوئے ہیں، اور یہ سب کچھ روشن خیالی کے پرفریب عنوان کے تحت ہو رہا ہے. اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. ہم اپنی تاریخ بھول چکے ہیں. ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی تاریخ سے کاٹ دیا گیا. دو قومی نظریے کی بنیاد پر پاکستان کا مطالبہ کیا گیا تھا. ہم نے ثابت کیا کہ ہم ہر اعتبار سے ہندو سے الگ قوم ہیں، اور اس کے ساتھ ہو کر ایک ملک میں ایک قوم کی حیثیت سے ہم نہیں رہ سکتے، ممکن نہیں. چنانچہ ہم نے مطالبہ کیا کہ ایک الگ خطہ زمین جہاں ہم اپنے نظریات، اپنے تصورات، اپنے عقائد، اپنے طرز زندگی، اپنی معاشرتی اقدار پر مشتمل ایک معاشرہ تشکیل دیں جہاں ہر طرف اسلام ہی اسلام ہو. ہم نے اللہ سے وعدہ بھی کیا تھا جس کا اظہار اس نعرے کی شکل میں ہوا، لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اور یہ نعرہ آپ کو معلوم ہے کہ پورے انڈین سب کانٹیننٹ کے طول عرض میں گونج رہا تھا. اللہ تعالی کی خصوصی تائید ہی سے یہ ملک بنا ہے، یہ بھی سب دنیا جانتی ہے. میں اس تفصیل میں نہیں جاؤں گا، بانی محترم نے اپنی کتاب میں بھی وضاحت فرمائی ہے اور شاید آج کی خطاب میں بھی اس کی وضاحت آئے گی، استحکام پاکستانی نامی کتاب میں. لیکن سوال یہ کہ آج وہ اسلام کہاں ہے؟ ہم نے اسلام آباد تو بنایا ہے، لیکن اسلام کا معاملہ تو اب اسے ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر والا معاملہ. ہمارے ملک کے ایک معروف دانشور بھی ہیں اور وکیل بھی ہیں، فاروق حسن بارٹ لا، غالباً 1.5-2 سال قبل وہ انڈیا کے دورے پر گئے تھے. جس زمانے میں وفود کا تبادلہ تھا، محبت کی پینگیں بڑھائی جا رہی تھیں، پاک بھارت دوستی جو ہے اس کے غلغلے بلند تھے،
تو ان کا بھی وفد گیا تھا وکلاء کا، ہائی لیول کے ٹاپ لیول کے وکلاء کا وفد گیا، اور ہندوستان میں ان کے جو مقابلے پر جو اسی لیول کے وکلاء تھے ان سے ان کی ملاقاتیں ہوئیں، تبادلہ خیال کا موقع ملا. واپس آ کر انہوں نے اپنے دورے کے جو حالات تھے اور جو تاثرات تھے وہ لکھے تھے اخبارات میں. چنانچہ ایک بات انہوں نے وہ لکھی تھی جو ہم نوٹ کر لینی چاہیے کہ ایک سوال ہم سے ایسا کیا گیا جس کا کوئی جواب ہمارے پاس نہیں تھا. وہ سوال سنیے. وہ سوال یہ تھا کہ پاکستان بنا کر آپ لوگوں نے اسلام کے نام سے کون سی پیش رفت کی ہے اسلام کے حوالے سے؟ کوئی ایک چیز ہمیں بتا دیجئے جو انڈیا کے مسلمانوں کو یہاں اسلام کے حوالے سے سہولت ہے وہ وہاں نہ ہو. اس سے آگے آپ نے کیا پیش رفت کی ہے یہ بتائیے. جو اسلام آپ کے پاس ہے پاکستان میں وہ سارے کا سارا انڈیا میں بھی موجود ہے. آپ نے ملک علیحدہ کس بنیاد پہ بنایا تھا؟ آپ کی معیشت آج بھی سود پر ہے. آپ کے ہاں قانون جو ہے فیصلے جو ہیں وہ آج بھی اللہ کی شریعت کے مطابق نہیں ہو رہے. نمازیں تو ہمارے ہاں بھی پڑھی جاتی ہیں، روزے بھی رکھے جاتے ہیں، اذانیں بھی دی جاتی ہیں، لوگوں کو حج کا اور عمرے کا ویزا بھی یہاں سے مل جاتا ہے انڈیا کے مسلمانوں کو. کون سا تیر مارا آپ نے پاکستان بنا کر؟ کہاں ہے وہ اسلامی ماحول؟ کہاں ہے اسلامی معاشرہ؟ کہاں ہے وہ عدل و انصاف اسلامی؟ کوئی جواب نہیں تھا ان کے پاس. یہ انہوں نے تسلیم کیا. لاکھوں جانوں کی قربانی اور ہزاروں عصمتوں کی قربانی کس بنیاد پہ دی تھی؟ ہم نے آزادی کے لیے قربانی دینے والے شہیدوں کے لہو سے غداری کی ہے اور اللہ سے بدہدی کے مرتکب ہوئے ہیں. نتیجہ ہمارے سامنے ہے. 1947 میں جو آزادی ہمیں اللہ نے عطا کی تھی آج عملاً ہم اس سے محروم ہو چکے ہیں. پہلے انگلستان کی حکمرانی تھی، وہاں کا ایک وائسرائے یہاں پر ان کے ایجنڈے کی تکمیل کرتا تھا. آج نوعیت میں کیا فرق پڑا؟ انگلستان کی بجائے اب امریکہ جو ہے وہ فرنگ کا امام ہے. انہی کے ایجنڈے کی تکمیل کرنے کے لیے یہاں پر ہمارا حکمران طبقہ ہر وقت بسر و چشم تیار ہے. نوعیت میں کوئی فرق نہیں، وہ آزادی تقریباً ہم سے چھن چکی ہے. وہاں کی آخری بات عرض کرتا ہوں کہ پاکستان کے قیام میں اللہ کی خصوصی تائید شامل تھی، اور اب تک بھی یہ پاکستان جو بچا ہوا ہے وہ خصوصی تائید ازدی کے سبب سے ہے. وہی ہے جو اس کی حفاظت فرما رہا ہے، ورنہ ہم نے تو کوئی کسب نہ چھوڑی تھی. آج ہمارے دشمنوں کو یہ ہمت ہو رہی ہے کہ وہ کہتے ہیں فنا سن کے بعد دنیا کے نقشے سے پاکستان غائب ہو جائے گا، معاذ اللہ خاکم بدہن. دنیا میں یہ باتیں کہی جا رہی ہیں. بڑے بڑے تھنک ٹینکس جو ہیں وہ یہ شوشے چھوڑ رہے ہیں. انہیں ہمت ہوئی ہے. کیوں ہمت ہوئی ہے؟ ہماری مجرمانہ غفلت کی وجہ سے. باہر کے پاکستان داغ کمزور صحیح ایک ایٹمی قوت بھی ہے، اور یہ بھی ماننا چاہیے کہ یہ بھی اللہ کی خصوصی عطا ہے. اس میں ہمارے کسب کو کوئی دخل نہیں ہے. سائنس اور ٹیکنالوجی کے اعتبار سے پاکستان دنیا کے پست ترین ممالک میں، لیکن اسے وہ ایٹمی صلاحیت عطا ہو گئی ہے جو دنیا کے چند چوٹی کے ممالک کو حاصل. یہ معجزہ نہیں تو اور کیا ہے؟ آج بھی یہ ملک دنیا کا مضبوط ترین ملک بن سکتا ہے. شرط صرف ایک ہے. ہم پیدائشی مسلمان تو ہیں الحمدللہ، سچے مسلمان بن جائیں. امریکہ کا دامن چھوڑ کر اللہ کا دامن رحمت تھام لیں تو کیا ہوگا؟ آج بھی ہو جب ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا. اگر ایسا ہو جائے تو جو خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا 1930 میں، اور جن تصورات کے تحت قائد اعظم نے پاکستان کے قیام کے لیے انتھک محنت کی تھی، ان کے وہ خواب اور وہ تصورات آج مجسم حقیقت بن سکتے ہیں. اور یہی پاکستان جو آج امریکہ کا غلام ہے، اگر واقعی ہم اسے ایک فلاحی اسلامی ریاست بنا دیں، اس کے لیے ہمیں ہمت کرنا ہوگی.
اس دین کو، اس اسلام کو جس کی بنیاد پر ہم نے یہ خطہ حاصل کیا تھا، اسے خود بھی عملاً اختیار کرنا ہوگا اور اسی کی بنیادی اقدار اور ویلیوز کے مطابق معاشرہ تشکیل دینا ہوگا، اسی نظام کو، دین حق کو قائم کرنا ہوگا، تو یہی پاکستان اسلام کے عالمی غلبے کی تمہید بن سکتا ہے اور اسلام کی نشت ثانیہ کا نقطۂ آغاز ثابت ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اسے اسلام دشمن طاقتوں کی سازشوں سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سچا مسلم اور مومن بن کر اس عرض پاکستان کو اسلام کا ایک ناقابل تسخیر قلعہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقبال کے شعر پر اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، اسلام تیرا دے سے تو مستفوی ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ امیر تنظیم اسلامی حافظ عاقب سعید صاحب آپ سے خطاب فرما رہے تھے۔ حضرات، آپ نے یہ بات تو سنی ہوگی کہ کوئی شخص اگر بادشاہ کی خدمت کر رہا ہے تو وہ بادشاہ پر احسان نہیں کر رہا، بلکہ یہ بادشاہ کا احسان ہے کہ وہ اس سے خدمت لے رہا ہے۔ یہ بات کسی بادشاہ کے بارے میں تو درست نہیں ہے، غلط ہے، اس لیے کہ ہم نے بادشاہوں کو اپنے ہی خادموں کا محتاج ہوتے دیکھا ہے، تاریخ اس بات کی گواہ ہے۔ یہ بات اسی کے بارے میں درست ہو سکتی ہے جو عاجز نہیں آ سکتی، جسے کسی کی محتاجی نہیں ہے، جسے کسی کا احتیاج نہیں ہے، اور یہ ذات صرف اللہ رب العزت کی ہے۔ لہذا اگر تو اللہ رب العزت اس کے کلام، اس کے دین کی خدمت کر رہا ہے تو یہ اس کا احسان نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ اس نے اسے منتخب کر لیا، اس کا انتخاب کر لیا کہ وہ اس کے دین کی خدمت کرے، اس کے کتاب کی خدمت کرے۔ ہر دور میں ایسے افراد رہے ہیں جو اس کے دین کی خدمت کرتے رہے، اور یہ اللہ کا ان پر احسان تھا کہ اللہ نے انہیں چنا اپنے دین کی خدمت کے لیے۔ آج کے دور میں بھی یقیناً بہت سے افراد، بہت سے مخلص افراد جنہیں اللہ نے نوازا کہ وہ انہیں اپنے دین کی خدمت کے لیے، اپنی کتاب کے لیے، خدمت کے لیے منتخب کرے، ان کا انتخاب کرے، یہ اللہ کا ان پر بہت بڑا احسان ہے۔ ایسے احسان شدہ لوگوں میں اور ایسے منتخب لوگوں میں بانی تنظیم محترم ڈاکٹر اسرار احمد بھی شامل ہیں، جن سے اللہ نے اپنے دین کا، اپنی کتاب کی خدمت کا کام لیا۔ میں دعوت خطاب دے رہا ہوں بانی تنظیم محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب۔ الحمدللہ وکفا والصلاۃ والسلام علی عبادہ الذین اصطفا، خصوصاً على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى آله وصحبه اجمعين، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الانفال، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون، وقال عز وجل حاكيا عن موسى عليه الصلاة والسلام كما ورد في سورة الأعراف قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم وَيَسْتَخْلِفَكُمْ فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، صدق اللہ العظیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا، اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فإنك خير المتقبلين، آمين يا رب العالمين۔ معزز حاضرین اور محترم خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابھی عزیز عاقب سعید صاحب نے بھی نظریہ پاکستان کی بات کی،
یہ نظریہ پاکستان فی الواقع کوئی شے تھی بھی یا نہیں، کیا ایسے ہی اسے گھڑ لیا گیا ہے یا اس کی کوئی حقیقت ہے؟ اس پر جیسا کہ انہوں نے کہا ایک کنٹروورسی کافی طویل عرصے سے ہمارے ہاں پیدا کر دی گئی، خلط مبحث پیدا ہو جائے تو ایک بات کتنی ہی یقینی ہو اس پر یقین میں ضعف پیدا ہو جاتا ہے۔ ان حالات میں ضرورت ہے اس بات کی کہ دیکھا جائے پورے تجزیے کے ساتھ، ٹھنڈے غور و فکر کے ساتھ، کہ نظریہ پاکستان نام کی کوئی شے تھی بھی یا نہیں، اگر تھی تو وہ کیا تھا، اور خاص طور پر یہ کہ پھر اس کا خالق کون تھا۔ ابھی پچھلے دنوں آپ نے بھی اخبارات میں پڑھا ہوگا، الطاف حسین صاحب نے جو ایم کیو ایم کے لیڈر ہیں، خاص طور پر یہ بیان دیا کہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ علامہ اقبال نظریہ پاکستان کے خالق ہیں وہ بہت بڑی غلط فہمی میں مبتلا ہے۔ تو آج ہم چاہیں گے کہ ذرا اس مسئلے کو اچھی طرح سمجھیں، لیکن اس کے لیے ہمیں ذرا تھوڑا سا تاریخ کا جائزہ لینا ہوگا، خاص طور پر انگریزوں کے آنے کے بعد مسلم انڈیا کن مسائل سے دوچار ہو گیا تھا اس کا ایک اندازہ۔ دیکھیے، جب انگریز ہندوستان میں آیا ہے، پہلے وہ تاجر کی حیثیت سے آیا تھا، لیکن 18ویں صدی کے وسط میں اس نے یہاں قبضہ، حکومت پر قبضہ کرنے کے عمل کا آغاز کیا۔ اس سے پہلے ہندوستان میں مسلمانوں کی حکومت رہی، بعض علاقوں پر، خاص طور پر وہ جو ہمارا اس وقت کا پاکستان ہے، ان علاقوں پر تقریباً 800 برس سے حکومت چلی آ رہی تھی، پورے ہندوستان پر بھی تقریباً 400 برس تک حکومت کی ہے۔ ظاہر بات ہے کہ مسلمان کا غلبہ تھا، مسلمان حاکم تھا، یہاں کے دوسرے ابنائے وطن جو ہیں وہ محکوم تھے، لیکن عین اس وقت جب کہ انگریز آ رہا تھا صورتحال کچھ بدل چکی تھی۔ مرکزی حکومت جو ہے، مغلیہ حکومت، انتہائی کمزور ہو چکی تھی۔ حضرت اورنگزیب عالمگیر کے انتقال کے بعد زوال کا عمل جو شروع ہوا ہے وہ تقریباً 100 برس میں اپنی انتہا کو پہنچا۔ یہاں تک ایک وقت وہ بھی آیا کہ کہا گیا ایک محاورے کے طور پر کہ حکومت شاہ عالم از لال قلعہ تا پالم۔ پالم ایک گاؤں تھا چند میل کے فاصلے پر، جہاں پھر ہندوستان کا ہوائی اڈا بنا، پالم ایئرپورٹ۔ تو گویا کہ شاہ عالم کی حکومت جو ہے وہ لال قلعے سے پالم تک تھی صرف، بقیہ پورے ہندوستان میں طوائف الملوکی، شمالی ہند میں سکھا شاہی، وسطی ہند میں مرہٹوں کی جو بھی دہشت گردی چل رہی تھی، پورا ہندوستان منقسم تھا ریاستوں میں، ان میں مسلمان بھی تھی، ہندو ریاستیں بھی تھی۔ اس سب کے باوجود بحیثیت مجموعی مسلمانوں کا پلڑا بھاری تھا، لیکن 1857 کے غدر کے فروغ ہو جانے کے بعد اور ہندوستان کے براہ راست تاج برطانیہ کے تحت آ جانے کے بعد ایک بڑا بنیادی فرق واقع ہوا۔ اس سے پہلے شمشیر و سنا کا معاملہ چل رہا تھا، تو گئے گزرے حالات میں بھی مسلمان کا پلڑا بھاری تھا۔ اب جیسے کہ ایک وائسرائے کا قول مشہور ہے، ول یو بی گورنڈ بائی سورڈ اور بائی پین، تاج برطانیہ کے تحت حکومت شروع ہوئی قلم کے ذریعے سے، رول آف لا۔ اس کے نتیجے میں جو صورتحال پیدا ہوئی ہے، اب ظاہر بات ہے اس کے تحت تو اب تعداد کا معاملہ رہ گیا، اب تلوار تو اب نیام میں چلی گئی، اب سارا معاملہ تعداد کا تھا۔ تو ہندوؤں کی جو عددی اکثریت تھی اس کے اثرات ظاہر ہونے شروع ہو گئے، اور مسلمانوں میں ایک خفیف سا خوف پیدا ہونا شروع ہوا کہ یہ جن پر ہم نے تقریباً 800 برس حکومت کی ہے اب یہ ہم سے انتقام لیں گے۔
اس پر مستزاد ایک بڑا عجیب فینومینن ہے، اس پر آپ میں چاہتا ہوں کہ آپ توجہ سے غور فرمائیں. انگریزی حکومت جب یہاں آئی ہے تو جو رد عمل تھا یہاں کے مسلمانوں اور ہندوؤں کا، اس میں فرق تھا. پہلی بات تو یہ کہ ہندو پہلے بھی غلام تھا، اب بھی غلام ہو گیا. اس کے لیے معاملہ کو نیا نہیں تھا، چینج آف ماسٹرز. پہلے حاکم مسلمان تھے وہ محکوم تھا، اب حاکم انگریز ہو گیا وہ محکوم ہو گیا. لیکن اس کے لہذا اس کے لیے کوئی سائیکولوجیکل شاک نہیں تھا، کوئی بڑا صدمہ نہیں تھا، کوئی بہت رنج اور غم اور علم کی بات نہیں تھی. اس کے برعکس مسلمان ابھی تخت حکومت سے اتار کر زمین پر کھڑے کیے گئے تھے، انہیں تو اپنی جو سابقہ کیفیت ہے وہ ابھی یاد تھی. یہی وجہ ہے کہ مسلمانوں کے اندر بغاوت کے جراثیم موجود تھے. ابھی انگریز شروع ہی ہوا تھا، بنگال کی طرف سے آ رہا تھا، اس کی آمد جو ہے آگے بڑھ رہی تھی کہ عظیم تحریک شروع ہوئی، شہیدین کی تحریک، سید احمد بریلوی رحمۃ اللہ علیہ اور شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ. ان کا نقشہ یہ تھا کہ پہلے شمالی ہند کو سکھا شاہی سے نجات دلا لے، پھر وہاں سے، اور چونکہ ہنٹر لینڈ جو ہوگا وہ مسلمانوں عالم اسلام کے ساتھ پھر مسلسل ہوگا، متصل ہوگا، تو ادھر سے آ کر پھر ہندوستان کو اثر نو ہندوؤں کے غلبے سے بھی اور انگریزوں کے غلبے سے بھی نجات دلائی جائے، اور اس کا جو سٹیٹس دارالاسلام کا چلا آ رہا تھا اسے دوبارہ قائم کیا جائے. اگرچہ یہ تحریک 1831 میں شہادت گئے بالا کوٹ میں ختم ہو گئی بہت بظاہر، لیکن اس کے باقیات و صالحات، اس کے اثرات بہت عرصے تک، تقریباً ایک صدی تک چلتے رہے. چنانچہ بے شمار علماء نے پھانسیاں جو ہیں ان کی سزائیں پائیں، مولانا جعفر تھانیسری جیسے لوگ، بے شمار لوگ پھانسی دیے گئے، یا یہ ہے کہ کالا پانی بھیجے گئے، انہوں نے ساری سزائیں جو ہیں قید و بند کی برداشت کی. اس کے علاوہ ہندوستان کے شمال مغرب میں ابھی تک وہ جہادی اثرات جو ہیں، جہاد تحریک مجاہدین کے واقعات و صالحات، انہوں نے عرصے تک انگریزوں کا ناک میں دم کیے رکھا. ساتھ ہی آپ کے علم میں یہ بھی ہوگا، شاید بہت سے لوگ بھول چکے ہوں گے ان واقعات کو، ہندوستان میں جو سب سے آخر میں صوبہ فتح ہوا ہے انگریز کے ہاتھوں پر وہ سندھ تھا. لیکن سندھی مسلمان نے انگریز کے اس حکومت کو زیر تسلیم نہیں کیا. وہاں بہت بڑی تحریک تھی، ہڑ تحریک، اس نے مقابلہ کیا ہے. اور یہ 1940s جو ہیں ان کے دوران تک بھی یہ خبریں اخبارات میں پڑھتے تھے، میں بھی اس وقت اخبار پڑھنے کے قابل ہو چکا تھا، کہ آج فلاں ریلوے اسٹیشن کو آگ لگا دی ہوروں نے، اور آج فلاں تھانے کو جلا دیا ہے، اور آج فلاں یہ کر دیا ہے، اور یہ جو ہمارے پیر پگاڑا صاحب ہیں ان کے والد صاحب کو پھانسی دی انگریز نے، اور پھر لاش تک نہیں دی، کہیں ان کی قبر کا نشان تک نہیں، اور ان دونوں بھائیوں کو وہ لے گیا انگلستان تاکہ ان کی برین واشنگ کریں اور وہاں کی تہذیب و تمدن کا ان کے اوپر رنگ چڑھائے. یہ کیفیات تھی کہ جس کی وجہ سے انگریز کو مسلمانوں سے خوف تھا، اندیشہ تھا کہ یہ مسلمان جو ہیں اپنی کھوئی ہوئی حکومت واپس حاصل کرنے کے لیے کوئی بڑے سے بڑا قدم اٹھا دیں گے. اور یہ مسئلہ میں ذکر کر دوں کہ اس حد تک تھا کہ 20ویں صدی کے آغاز تک یہ سلسلہ ہمیں علماء کی ان تحریکوں کا ملتا ہے. 20ویں صدی کے آغاز میں ریشمی رومال تحریک، حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ، وہ ایک عظیم تحریک تھی. انہوں نے ایک طرف اپنے ایک نائب کو مولانا عبید اللہ سندھی کو بھیجا تھا افغانستان کہ وہ افغانستان کی حکومت کو آمادہ کرے کہ وہ ہندوستان پر حملہ آور ہو. ایک طرف خود تشریف لے گئے تھے حجاز، کیونکہ اس وقت تک وہاں ابھی مدینے میں ترک گورنر موجود تھا، اس کے ذریعے سے تاکہ دارالخلافہ، ابھی خلافت موجود تھی تو دارالخلافہ تک رسائی حاصل کریں کہ وہ بھی کوئی شکل ایسی کرے کہ ہندوستان پر حملہ ہو اور یہاں ہم اندر سے بغاوت کریں اور انگریز کو ختم کریں.
وہ تو یہ ہے کہ اس کا راز فاش ہو گیا، اس کے بعد پکڑ دھکڑ ہوئی، حضرت شیخ الہند کو گرفتار کیا گیا حجاز سے، مکے سے، اور رکھا کہاں گیا؟ مالٹا. ذرا اندازہ کیجئے، ایک ہندی مسلمان، اسے ہندوستان لا کر کیوں نہیں جیل میں رکھا؟ وہ اقبال کا جو ایک شعر ہے کہ اقبال کے نفس سے ہے لالے کی آگ تیز، ایسے غزل سرا کو چمن سے نکال دو. تو حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کا معاملہ یہ تھا کہ ان کے نفس تیز سے جو گرمی پیدا ہو رہی تھی، انگریز نے یہاں نہیں رکھا، 4 سال تک مالٹا میں اسیر رکھا. اور چھوڑا اسی وقت ہے جبکہ ان کی ٹی بی جو ہے وہ اپنی انتہا کو پہنچ چکی تھی، اور انہیں اندیشہ تھا کہ اگر ہماری اسیری کے دوران میں انتقال ہو گیا تو کوئی بہت بڑا جو ہے اس پر رد عمل پیدا ہو سکتا. تو ایک تو یہ جو ہے فرق تھا، جس کی بنا پر انگریز جو ہے ہندو کی حوصلہ افزائی کر رہا تھا اور انہیں اپنے سے قریب لا رہا تھا، جبکہ مسلمانوں کو دور رکھ رہا تھا اور مسلمانوں سے کشیدہ تھا. ایک دوسرا فیکٹر اور بھی تھا، ہندو کا اپنی تہذیب، اپنے فکر، اپنے فلسفے سے تعلق بڑا پرانا ہو چکا تھا. آپ کو معلوم ہے کہ مسلمانوں کے دور حکومت میں سرکاری ملازمتوں کے لیے ہندوؤں کو بھی فارسی پڑھنی پڑتی تھی، جیسے اس کے بعد جب انگریز آ گیا تو ہم نے انگریزی پڑھی. اب جہاں فارسی جو ہے پڑھی جاتی ہو، وہاں اس کے ثقافتی اثرات کیسے موجود نہ ہوں گے؟ لہذا ان کا معاملہ یہ تھا کہ وہ اپنا جو اصل تہذیب اور تمدن کا معاملہ تھا اس سے بہت فاصلے پر آ چکے تھے. لہذا جب انگریز نے یہاں کلچرل ریولیوشن کا آغاز کیا، اب نظام تعلیم کے ذریعے سے ان ہندوؤں، ہندوستان کے رہنے والوں، مسلمانوں اور ہندوؤں کے دماغ اور ان کے فکر اور سوچ کو بدلا جائے، ان کے ذہن کے اندر تبدیلی لائی جائے. اور لارڈ میکالے جو اس پورے نظام تعلیم کا جو ہے بانی تھا، اس نے کہا تھا کہ ہمارے نظام تعلیم کا مقصد یہ ہے کہ ہندوستانی جو ہے وہ اپنی چمڑی کی رنگت کے اعتبار سے تو ہندوستانی رہ جائیں، لیکن اپنے ذہن اور فکر اور تہذیب، اپنی معاشرت کے اعتبار سے وہ یورپی بن جائے. اس کلچرل ریولیوشن کا بھی ہندو نے استقبال کیا، فوراً انگریزی پڑھنی شروع کر دی، فوراً ان کے علوم پڑھنے شروع کر دیے، جبکہ اس کے مقابلے میں مسلمانوں میں تقسیم ہو گئی. مسلمانوں میں علماء کا ایک بہت مؤثر طبقہ وہ تھا جس نے ٹوٹل بائیکاٹ کیا، یہ جس کا پھر بہت بڑا مرکز دیوبند بنا ہے. نہ انگریزی پڑھیں گے، نہ انگریزی علوم سیکھیں گے، نہ انگریزی تہذیب و تمدن کا کوئی رنگ اپنے اندر آنے دیں گے، یہ ٹوٹل بائیکاٹ. یہ معاملہ جو ہے اس حد تک جا رہا تھا. اور اس سے جو فرق واقع ہو رہا تھا کہ ہندو نکل رہا تھا آگے، ملازمتوں میں آگے جا رہا ہے، انگریز کا تقرب اسے حاصل ہو رہا ہے، اس کی سرکار دربار میں رسائی ہو رہی ہے، اور مسلمان دور رہ ہوتا چلا جا رہا ہے. کہ مشہور مصنف ہے ڈبلیو ڈبلیو ہنٹر، جس نے کتاب لکھی تھی اور انڈین مسلمانز، اس میں اس نے لکھا اگر یہی صورتحال برقرار رہی تو ہندوستان میں مسلمان یا تو منڈیوں کے اندر پلے دار اور مزدور رہ جائیں گے، یا سرکاری دفتروں میں اگر ہوں گے بھی تو چپڑاسی ہوں گے، یا زیادہ سے زیادہ دفتری ہوں گے، بس اس کے علاوہ ان کا کوئی سٹیٹس جو ہے برٹش انڈیا میں نہیں ہوگا. اس موقع پر پھر منظر عام پر ایک شخصیت آئی جس کا نام سر سید احمد خان، بڑی عظیم شخصیت، اس میں کوئی شک نہیں، ہمیں ان سے بہت سی باتوں میں اختلاف بھی ہے. وہ جہاں تک ایک محب قوم مسلمان تھے، مسلمانوں کی محبت ان کے دل میں تھی اور انتہائی اس کے لیے درد مند تھے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن وہاں انہوں نے مفسر کی حیثیت سے اور متکلم کی حیثیت سے جو باتیں کی ہیں وہ ہمارے لیے یقیناً بہت تکلیف دہ ہیں. لیکن بہرحال ان کا یہ معاملہ، انہوں نے دو کام کیے، ایک بڑی عظیم کتاب لکھی اسباب بغاوت ہند، جس میں انگریزوں کو بتایا کہ یہاں بغاوت کس طرح ہوئی ہے اور اس کے اسباب اصل میں کیا تھے، اور ساتھ ہی مسلمانوں کی طرف سے اطمینان دلانے کی کوشش کی کہ مسلمانوں کو تم باغی مت سمجھو، یہ بھی پر امن شہریوں کی حیثیت سے زندگی گزار سکتے ہیں. اور دوسرے انہوں نے کہا کہ مسلمانوں انگریزی پڑھو، ورنہ تمہارا وہی حال ہو جائے گا جو ہنٹر نے کہا ہے، انگریزی پڑھو، انگریزی علوم پڑھو، انگریزی تعلیم سیکھو، نئے سائنس آ رہی ہے وہ سیکھو،
ان چیزوں میں جو چیزیں غلط ہوں انہیں رد کر دو، جو صحیح ہوں انہیں خیال کرو. بہرحال اس کی وجہ سے بھی جیسا کہ میں نے کہا مسلمان تو منقسم ہو گئے انگریز کے کلچرل ریولیوشن کو قبول کرنے کے اعتبار سے، ہندو نے یکسو ہو کر قبول کیا. تو ہندوؤں کا معاملہ جو ہے وہ انگریزوں نے بھی ان کی زیادہ دل جوئی کی، انہیں اپنے قریب کیا، تقرب عطا فرمایا، مسلمانوں کو دور رکھا. اس اعتبار سے اب یہاں ہندوؤں کی طاقت کا پلڑا بھاری ہونا شروع ہو گیا اور مسلمانوں میں خوف پیدا ہوا کہ یہ ہندو جو ہے اگر اس سے اسی طریقہ آگے بڑھتے چلے گئے تو یہ ہم سے اپنی 800 سالہ غلامی کا انتقام لے. اس احساس کو میں چاہتا ہوں کہ آپ نوٹ کر لیں. اب اس موقع پر آئیے، ہندوستان میں دو عظیم سیاسی جماعتیں وجود میں آئیں، ایک انڈین نیشنل کانگریس، ایک آل انڈیا مسلم لیگ. عجیب بات یہ ہے کہ انڈین نیشنل کانگریس کا قائم کرنے والا ایک انگریز تھا، مسٹر ہیوم، ایک ریٹائرڈ سول سروینٹ. اس کے کانوں میں کچھ ایسی خبریں پہنچی کہ بنگال میں کچھ نوجوان جو ہندو ہیں، خاص طور پر زیادہ ان میں کچھ مسلمان بھی ہیں، نوجوان ہیں ہندوستانی، وہ ایک انڈر گراؤنڈ موومنٹ شروع کرنے والے ہیں جس میں دہشت گردی ہوگی، قتل و غارت ہوگا، انگریزوں کو یہاں سے نکالنے کے لیے وہ طریقے اختیار کیے جائیں گے. اس نے اس وقت کا وائس رائے تھا اس سے بات کی، لارڈ لٹن، اور تجویز پیش کی کہ یہاں ہندوستانیوں کی ایک جماعت جو ہے ایسی قائم ہونی چاہیے کہ وہ دستوری طور پر، قانونی طور پر، پرامن طور پر جو بھی اپنے حقوق حاصل کرنا چاہے اس کے لیے جد و جہد کرے، وہ میدان کھول دیا جائے تاکہ یہ انڈر گراؤنڈ موومنٹ جو ہے اور دہشت گردی کی تحریک جو ہے اس کا ذرا صدمہ بات کیا جا سکے. لارڈ لیٹن نے اور اس کے بعد لارڈ ڈفرن نے اس کی سرپرستی کی اور اس کی محنت کے ذریعے سے 1885 میں پونا کے مقام پر آل انڈیا نیشنل کانگریس کا قیام عمل میں آیا. اب اس کے ساتھ دیکھیے مسلم لیگ، یہ 21 سال بعد وجود میں آئی ہے اور اس کا پس منظر بھی یہ ہوا کہ ہندوستان انگلستان میں لبرل پارٹی کی حکومت قائم ہو گئی. لبرل پارٹی جو ہے، جیسا کہ اس کے نام سے ظاہر ہے لبرل، اس کے اندر کچھ جو انسانی تصورات ہیں وہ نسبتاً زیادہ تھے اور وہاں بات ہونے لگی کہ ہندوستانیوں کو بھی کچھ حقوق دیے جائیں اور انتظامی معاملات میں، حکومت کے معاملات میں شریک کیا جائے، کچھ کونسلیں بنائی جائیں، وائسرائے کے ساتھ کاؤنسل ہو، گورنرز کے ساتھ کاؤنسل ہو، جو اس طریقے سے حکومت جو ہے ان کو اور عوام کے درمیان وہ ایک پل کا کام دے سکے. اس اعتبار سے ایک تشویش پیدا ہو گئی بہت شدید کہ اگر ان کاؤنسلوں میں یہ ون مین ون ووٹ کے حساب سے اگر نمائندگی ہونی شروع ہو گئی تو مسلمان تو بہت پیچھے رہ جائے گا، دب جائے گا، مستقل غلام ہو جائے گا ہندو کا. سر سید احمد کے رفیق کار تھے نواب محسن الملک، یہ تشویش سب سے پہلے ان کے دل میں پیدا ہوئی. اس کے ساتھ ہی علی گڑھ ہی کے ایک رئیس تھے حاجی محمد اسماعیل، ان دونوں نے مل کر بہت سے مسلمان زعما سے رابطہ قائم کیا اور پھر سب کے مشورے سے، کیونکہ علی گڑھ کالج کا پرنسپل انگریز تھا، وائس رائے اس وقت شملہ میں تھا اور یہ جو پرنسپل تھا یہ بھی شملے میں تھا، اس کے ذریعے سے ملاقات کا وقت لیا. چنانچہ ایک وفد شملہ، یہ مشہور ہے، بڑا لینڈ مارک ہے مسلمانان ہند کی تاریخ کے اندر، بہت اہم ہے یہ. تو وہاں پر یہ مشورہ پیش ہوا اور وہاں پر انہوں نے دو باتیں رکھی، ایک تو وہی کہ مسلمانوں کی وفاداری کا یقین دلایا، مسلمانوں سے آپ خطرہ محسوس نہ کریں یا اندیشہ محسوس نہ کریں، ہم آپ کی حکومت کو تسلیم کرتے ہیں اور یہ جو گورنمنٹ بائی پین اب ہو رہی ہے ہم اس کے ساتھ پوری طریقے سے شامل ہیں. اور دوسرے یہی بات انہوں نے کہی کہ کاؤنسلوں کی نمائندگی میں
اور یہ کہ اگر اسی طرح کے کچھ اور ادارے بنے اس میں اگر نمائندگی جو ہے ون مین ون ووٹ کے اصول پر ہوئی تو مسلمانوں کے ساتھ بہت زیادہ ناانصافی ہوگی، اس میں اس کا جہاد رکھا جانا چاہیے۔ لارڈ ڈفرن نے اس کا جواب جو ہے بہت مثبت دیا، میں اس کا اقتباس پڑھ کر سنا رہا ہوں آپ کو۔ یہ وی پی مینن کی کتاب ہے ٹرانسفر آف پاور ان انڈیا۔ لارڈ ڈفرن نے کہا، مجھے آپ ہی کی طرح اس عبر کا یقین ہے کہ بر صغیر میں انتخاب کے ذریعے زندگی کا ہر وہ طریقہ بری طرح ناکام ہوگا جس میں محض ایک فرد ایک ووٹ کا اصول کار فرما ہو، اور بر صغیر کی آبادی کی مختلف قومیتوں کے عقائد اور روایات کا خیال نہ رکھا جائے۔ گویا کہ وہ مسلم وفد کا جو نقطہ نظر تھا لارڈ ڈفرن نے قبول کیا۔ اسی سے حوصلہ پا کر پھر ان حضرات نے، محسن الملک، وقار الملک، سر آغا خان اور بڑی بڑی شخصیتوں نے، پھر مسلم لیگ جو ہے دسمبر 1906 میں ڈھاکے میں نواب سلیم اللہ خان ان کی محل نما کوٹھی میں یہ اجلاس ہوا، اور اس کے صدر مقرر ہوئے سر آغا خان، اور دو سیکرٹری جو تھے وہ سر سید کے دونوں ساتھی، نواب محسن الملک، نواب وقار الملک۔ اب اس قصے کو ذرا یہاں چھوڑ کر آگے آئیے۔ دو عظیم شخصیتیں مسلمانوں نے ہند کے اندر پیدا ہوئی، ان دونوں کو ہم کہہ سکتے ہیں کو فاؤنڈرز آف پاکستان۔ ایک علامہ اقبال جو مفکر، فلسفی، دانشور، شاعر، اور دوسرے مسٹر ایم اے جناح۔ میں وضاحت کر دوں کہ میری تقریر کے اس حصے میں لفظ قائد اعظم استعمال نہیں ہوگا، قائد اعظم وہ بعد میں بنے، ایک طویل عرصے تک وہ مسٹر ایم اے جناح تھے، اس کی میں کچھ تھوڑی سی تشریح ابھی آپ کے سامنے کر دوں گا۔ تو اس دور کے حوالے سے جب بات ہوگی تو میں مسٹر جناح یا مسٹر ایم اے جناح کہوں گا، قائد اعظم نہیں۔ تو دوسری طرف مسٹر ایم اے جناح تھے جو بیرسٹر تھے، وکیل تھے، اور ساتھ ہی ایک سیاسی کارکن بھی تھے۔ ان کی شخصیتوں کے بعض پہلو جو ہے بہت دلچسپ ہے، بہت مختصر میں ان کا اشارہ کر رہا ہوں۔ دونوں بہت ہی یوں سمجھیے کہ قریبی ہم عصر، علامہ اقبال جو ہے مسٹر جناح سے صرف 10.5 مہینے چھوٹے تھے۔ جناح صاحب کی پیدائش ہو رہی ہے 25 دسمبر 1876 کو، اور علامہ اقبال کی 9 نومبر 1877 کو، 10.5 مہینے کا فرق۔ مقام جو ہے پیدائش کا اقبال کا تو طے ہے سیالکوٹ، اس میں کوئی اختلاف نہیں۔ جناح صاحب کے مقام پیدائش کے بارے میں اگرچہ عام طور پر کہا جاتا ہے کراچی، لیکن حیدرآباد سندھ میں یونیورسٹی کے ساتھ ملحق ہے انسٹیٹیوٹ آف سندھولوجی، وہاں کے محققین کا فیصلہ ہے اور تحقیق کے بعد کہ وہ جھرک ایک مقام ہے چھٹا کے قریب، وہاں پیدائش ہوئی تھی۔ بہرحال اس مسئلے کو چھوڑ دیجئے، کوئی دلچسپی اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ ایک البتہ بات ذرا دلچسپی کی بھی ہے، علامہ اقبال کے بارے میں معلوم ہے ان کا پس منظر خاندانی جو تھا وہ کشمیری پنڈت، کوئی اختلاف نہیں۔ ایم اے جناح کے پس منظر کے بارے میں اختلاف، عام طور پر مشہور ہے کہ وہ اسماعیلی کھوجے تھے، لیکن مجھے ایک عجیب اقتباس ملا ہے، یہ 1964 میں آپ بیتی نمبر شائع کیا تھا ماہنامہ نقوش نے 1200 صفحے کا، اس میں تمام مشاہیر کی زندگی کے حالات ان کے اپنے تحریر سے یا اپنے قول کے حوالے سے بڑی خوبصورتی سے جمع کیے گئے۔ اس میں مسٹر جناح کا قول یہ ہے کہ میں اصل میں منگومری کے علاقے کے راجپوت ایک خاندان کی نسل سے ہوں۔ اس میں ان کا قول سنا دیتا ہوں، میرے پاس اس کی یہ فوٹو سٹیٹ موجود ہے۔ میں پنجابی راجپوت ہوں، کئی پشتیں گزری، میرے ایک جد کاٹیا واڑ چلے گئے تھے، وہاں انہوں نے ایک خواجہ لڑکی سے شادی کر لی تھی اور انہی کے خاندان میں مل گئے تھے۔ اس وقت سے ہم لوگ کھوجوں میں شمار ہونے لگے، میرے وہ جد جو کاٹیا واڑ چلے گئے تھے ضلع منڈگمری کے رہنے والے تھے۔
اب اس کا حوالہ کیا ہے؟ یہ بات قائد اعظم کے منہ سے اس وقت نکلی جب نواب صاحب باغپت نے کہا کہ آپ کا خاندان تو تجارت پیشہ ہے، پھر آپ میں یہ گھن گرج کہاں سے آئی؟ تو اس کے جواب میں قائد اعظم نے فرمایا کہ میں اصل میں اسماعیلی خوجا نہیں ہوں، بلکہ میری رگوں میں جو خون ہے وہ راجپوت کا ہے، اور اس کے راوی ہے صغیر احمد عباسی، پرائیویٹ سیکرٹری نواب صاحب چھتاری۔ بہرحال یہ ایک دلچسپی کی بات تھی، اور کوئی اہمیت اس کی خاص نہیں ہے۔ البتہ ایک اور بات جس کی اہمیت ہے، علامہ اقبال کے خاندانی اثرات میں مذہبی روح، مذہبی جذبہ جو ہے وہ بڑا گہرا تھا۔ ان کے والد شیخ نور محمد صوفی مزاج بزرگ تھے، نماز روزے کی پابندی والے معاملہ تو تھا ہی 100%، لیکن ان کا مزاج صوفیانہ تھا۔ والدہ بہت نیک، پھر ان کی ابتدائی تعلیم جو ہے جس ماحول میں ہوئی ہے، علامہ میر کاشمیری بہت بڑے عالم، بہت بڑے جو ہے مدرس، ان کا فیض حاصل ہوا ہے۔ تو یہ اقبال کی تربیت کے اندر، ابتدائی تربیت کے اندر مذہب کا حصہ کافی تھا۔ ایسی کوئی چیز محمد علی جناح کے معاملے میں ہمارے علم میں نہیں۔ جناح پونجا ان کے والد تھے اور ایک عام درجے کے کاروباری تھے، چمڑے کا کاروبار کرتے تھے، لیکن اس میں شک نہیں کہ ذہانت، فطانت، محنت، مشقت میں محمد علی جناح بہت آگے تھا، بہت آگے تھا۔ اس نے 16 سال کی عمر میں میٹرک تو کیا، لیکن پھر ذرا غور کیجئے، 20 سال کی عمر میں انگلستان سے بیرسٹری کر کے واپس آ گیا، 20 سال کی عمر میں۔ اور آتے ہی پریکٹس شروع کی کراچی میں، کراچی میں پریکٹس نہیں چل سکی، جمی نہیں، تو پھر چلے گئے بمبئی، اور بمبئی میں ان کی پریکٹس جو ہے وہ جم گئی۔ اب یہاں سے معاملہ جو آگے کا ہے وہ بہت اہم ہے۔ محمد علی جناح کا مزاج بنیادی طور پر سیکولر اور نیشنلسٹ تھا۔ چنانچہ 1906 میں جب مسلم لیگ قائم ہوئی ہے، وہ مسلم لیگ میں شامل نہیں ہوئے۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ اس کا نصب العین بلند نہیں ہے، اس کا مقصد اعلیٰ نہیں ہے۔ یہ کیا، یہ صرف اپنی جدا گانا نمائندگی کے حصول پر اور انگریز کو اپنی وفاداری کا یقین دلانا، یہ کوئی اونچا نصب العین تو نہیں ہے۔ اس کے بجائے وہ کانگریس میں تھے، اور دادا بھائی نورو جی جو صدر تھا کانگریس کا، اس کے سیکرٹری تھے۔ اس کے بعد بھی 7 برس تک وہ مسلم لیگ میں شامل نہیں ہوئے۔ 1913 میں جب مسلم لیگ نے بھی خود اختیاری کے حصول کو اپنا نصب العین بنا دیا، تب مسلم لیگ میں شامل ہوئے، اور وہ بھی مولانا محمد علی جوہر کے بہت اصرار پر۔ اس کے بعد بھی 1920 تک انہوں نے ڈوئل ممبرشپ برقرار رکھی، کانگریس کے بھی، مسلم لیگ کے بھی، اور اس پورے عرصے میں ان کا سارا رول یہ تھا کسی طرح ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان مصالحت ہو جائے، کسی طرح کوئی فارمولہ طے ہو جائے جو اگریڈ اپون ہو، جس سے مسلمانوں کی تشویش بھی ختم ہو، انہیں بھی کچھ اطمینان ملے کہ ہمارا مستقبل جو ہے وہ بہت خطرے میں نہیں ہے، ہمیں کوئی اطمینان حاصل ہو جائے۔ اس کے لیے کوئی فارمولہ بنے، کسی طریقے کی محنت کی جائے۔ اس کے لیے جو سر توڑ کوشش انہوں نے کی ہے، اور جان لیجئے کہ ان کے ذہن کے اندر جیسا کہ میں نے کہا ہے، وہ انداز جو ہے وہ سیکولر اور نیشنلزم کا بہت گہرا تھا۔ ان کو ان کی ان خدمات کے توفیل میں کہا گیا ایمبیسیڈر، ہندو مسلم اتحاد کا سفیر، اور یہ کہنے والا کون، گوکھلے۔ لیکن یہ کہ انہیں قدم قدم پر مایوسی کا سامنا کرنا پڑا۔ انہوں نے بڑی محنت کر کے، کیونکہ 1920 تک ان کے پاس ڈوئل ممبرشپ تھی، تو کوشش کی کہ کانگریس کا اور مسلم لیگ کا اجلاس ایک ہی مقام پر ہو، تاکہ لیڈروں کا آپس میں میل جول، گفتگو، وہاں پہ ان کے بھی سارے لیڈر آئے ہوئے ہوں، ادھر کے بھی آئے ہوئے ہوں، تو اس سے یہ کہ گفت و شنید سے کوئی راستہ نکل آئے۔ چنانچہ 1915 میں بمبئی میں اجلاس ہوا، اور 1916 میں لکھنؤ میں، اور لکھنؤ میں پہلی مرتبہ ہندوؤں نے کچھ مسلمانوں کے اس مطالبے کو تسلیم کیا
کہ انتخابات جو ہیں جداگانہ اصول پر ہوں گے، مسلمانوں کو ان کی جو تعداد ہے آبادی کی اس کی نسبت سے سیٹیں ملیں گی. یہ جناح کی بہت بڑی کامیابی تھی. لیکن اس کے پس منظر میں نوٹ کیجئے ایک اور چیز تھی بڑی اہم. سن 1918-19 سے ایک عظیم تحریک ہندوستان میں شروع ہو چکی تھی، تحریک خلافت. کیونکہ خلافت عثمانیہ کو ختم کرنے کے لیے بڑی سازشیں چل رہی تھیں، یہودی سرگرم تھے اور برطانیہ کے ذریعے سے وہ چاہتے تھے کہ اس کو جو ہے وہ ختم کیا جائے خلافت کو. اس وقت ہندو اور مسلمان ایک ہو گئے تھے. گاندھی خلافت کی تحریک میں شریک ہوا، حالانکہ کہاں گاندھی کہاں خلافت، کیا ان میں رشتہ کیا ہے، لیکن اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ اگر ہم نے مسلمانوں کا ساتھ اس وقت نہیں دیا، جبکہ پورا ہندوستان گونج رہا تھا بولی اماں محمد علی کی جان بیٹا خلافت پہ دے دو، ساتھ ہیں تیرے شوکت علی بھی جان بیٹا خلافت پہ دے دو. پورا ہندوستان ایک عظیم تحریک تھی، اس میں کوئی شک نہیں، بہت بڑی تحریک. لہذا اس پس منظر میں اسی کا اثر میں سمجھتا ہوں یہ ہوا کہ لکھنؤ پیکٹ ہوا 1916 میں، اور قائد اعظم کو اس میں کچھ سہولت جو ہے وہ نظر آ گئی، اپنی کامیابی کی شکل نظر آئی. لیکن جیسے ہی تحریک خلافت ختم ہوئی، ختم تو اس لیے ہو گئی کہ مصطفیٰ کمال پاشا نے خود ختم کر دی خلافت. وہ تو جیسا کہ پھر علامہ اقبال نے بھی کہا تھا، چاک کر دی ترک نادا نے خلافت کی قبا، سادگی اپنوں کی دیکھ اوروں کی عیاری بھی دیکھ. بارہ خلافت ختم ہو گئی تو وہ سارا جوش خروش وہ سارا ختم ہو گیا. اس لحاظ سے یہ ہے کہ صورتحال تبدیل ہو گئی اور اب ہندوؤں کے اندر دوبارہ وہ اپنی جو عصبیت اور مسلمانوں کے خلاف ان کے اندر جو جذبات تھے وہ اوپر ابھر کر آئے. چنانچہ 1928 میں نہرو رپورٹ شائع ہوئی ہے، جس نے کہ اس معاملے کے اندر ساری امیدیں جو مسلمانوں کو ہو سکتی تھی ہندوؤں سے، ان سب کا قلع قمع کر دیا. معلوم ہوا کہ ہندو کسی درجے میں بھی مسلمانوں کو کوئی حیثیت دینے کو تیار نہیں. یہ نہرو رپورٹ جو ہے یہ بہت ہی سمجھیے کہ ٹرننگ پوائنٹ ہے. اس کے بعد جناح صاحب نے کوشش اور کی، تجاویز دہلی کچھ اور خاکہ دیا کہ کم سے کم یہ مان لو، وہ بھی رد کر دی گئی. پھر 14 نکات دیے، وہ بھی رد کر دیے گئے. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انتہائی مایوس، دل گرفتہ، دل شکستہ ہو کر محمد علی جناح نے ہندوستان کو خیر باد کہہ دیا. یہ نوٹ کیجئے، ان کی زندگی کا ایک دور یہاں ختم ہوتا ہے. 1931 میں وہ انگلستان منتقل ہوئے، ایک کوٹھی خریدی، اپنی لیگل پریکٹس شروع کر دی اور ہندوستان کی سیاست سے بالکل کنارہ کشی کر لی. اب آئیے ذرا دوسری طرف، دوسری شخصیت جو ابھری وہ کون؟ علامہ اقبال. میں عرض کر چکا ہوں کہ ان کی ابتدائی تعلیم میں اور خاندانی پس منظر کے اندر مذہبی اثرات بڑے گہرے تھے. بہرحال انہوں نے ایم اے کیا ہے غالباً 1897 میں، اور اس وقت کا کچھ اقبال جو ہے، اس وقت سے لے کر 1905 تک کا اقبال، ایک طرف تو اس میں بھی نیشنلزم تھا، ہندی نیشنلزم، یہ نوٹ کر لیجئے. چنانچہ اسی دور کا اس کا ترانہ ہے، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا. آج بھی جو ہندوستان کا ریڈیو ہے اور ہندوستان میں حکومت کے زیر اہتمام، اس ترانے کی جو ہے وہ بڑی سرپرستی ہوتی ہے، بہت اس کو جو ہے نشر کیا جاتا ہے. سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلے ہیں اس کی وہ گلستاں ہمارا. بلکہ اس زمانے میں ایک ایسا شعر بھی انہوں نے کہا ہے جس کی کہ پھر شریف ترین نفی بعد میں ان کے اشعار سے ہوئی ہے. انہوں نے ایک نیا شوالہ کے نام سے جو نظم لکھی کہ سچ کہہ دوں اے برہمن گر تو برا نہ مانے، تیرے سنم قدوں کے بت ہو گئے پرانے. اسی میں ایک شعر ہے کہ پتھر کی مورتوں میں سمجھا ہے تو خدا ہے، خاک وطن کا مجھ کو ہر ذرہ دیوتا ہے، خاک وطن کا مجھ کو ہر ذرہ دیوتا ہے. اس درجے گہرا انڈین نیشنلزم اقبال کے اندر بھی موجود تھا. لیکن جب اقبال انگلستان گئے ہیں، یہ 28 برس کی عمر میں انگلستان گئے ہیں سن 1905 میں، اور 3 سال وہاں رہے انگلستان اور جرمنی،
اور بیرسٹری بھی کی اور چونکہ فلسفی تھے پی ایچ ڈی بھی کر کے آئے. اس عرصے میں معلوم ہوتا ہے کہ اقبال کی قلب ماہیت ہو گئی. یہ میرا ایک تجربہ ہے, بڑا پرانا ہے, میرا مشاہدہ تھا. 1970 میں پہلی مرتبہ میں انگلستان گیا تھا, میرے چھوٹے بھائی وہاں زیر تعلیم تھے, انہوں نے بلایا تھا. وہاں میں نے دیکھا کہ یونیورسٹیوں میں پڑھنے والے ایک ایک پی ایچ ڈی, دو دو پی ایچ ڈی کرتے ہوئے لوگ بیٹھتے ہیں, جمعے کے روز قرآن پڑھتے ہیں, درس قرآن ہوتا ہے, اور وہ ایک دوسرے سے قرآن پڑھتے سنتے بھی ہیں تاکہ جو تجوید کی غلطیاں ہوں ان کی تصحیح ہو سکے. اور میں نے سوچا کہ پاکستان میں اس سطح کے لوگ جو ہیں کبھی اس قسم کی مصروفیت میں مبتلا مجھے تو نظر نہیں آئے. تو اس کا مجھے ایک اصل میں تجزیہ میرا یہ تھا کہ جن لوگوں کی بنیادی تربیت میں اور خاندانی اثرات میں مذہب کا ایلیمنٹ موجود ہوتا ہے, چاہے وہ ہندوستان میں رہتے ہوئے وہ زیادہ ظاہر نہ ہو, نمایاں نہ ہو, اس کے آثار سامنے نہ آئے, لیکن جب وہ ایک مخالف ماحول میں پہنچتے ہیں, اس مخالف ماحول میں ان کے اندر کا وہ چنگاری ان کی جو ہے وہ شعلہ بن کر بھڑکتی ہے. چنانچہ یہ معاملہ میں نے پھر بعد میں امریکہ میں بھی دیکھا, ہر جگہ دیکھا ہے کہ وہاں دو نتیجے ہوتے ہیں, یا تو یہ کہ ایک آدمی ڈاؤن دی ڈرین گیا, تو وہاں کی تہذیب میں رگا گیا شراب اور یہ اور وہ اور رقص اور سب یہ ساری چیزیں آ گئی, اور یا پھر جو بچ گیا جس کے اندر دین کا کوئی حمیت کا شائبہ تھا وہ پھر بھڑکتا ہے, پھر وہ ایکٹیوسٹ ہوتے ہیں, وہ کام کرتے ہیں. لہذا یہ معاملہ جو ہے علامہ اقبال کے ساتھ پیش آیا, اور خود انہوں نے کہا بھی ہے مسلمان کو مسلمان کر دیا طوفان مغرب نے. وہاں سے جب یہ واپس آئے ہیں تو اب نوٹ کیجئے, 1908 سے 1930 تک یہ جو 22 برس ہیں, علامہ اقبال نے کیا کیا نوٹ کیجئے, وہ آپ جانتے بھی ہیں, میں صرف گنوا رہا ہوں. اسلام کے نظام فکر اور فلسفہ اور حکمت کو بیان کیا, اپنی شاعری کے ذریعے سے بھی, اپنی نثر کے ذریعے سے بھی. قرآن کی ایک نہایت جدید اور بہت عمدہ تفسیر, اگرچہ تفسیر کے نام سے آپ کو کہیں تفسیر اقبال نہیں ملے گی, لیکن کلام اقبال خود تفسیر ہے. وہ دعویٰ کرتا ہے کہ میرے پیغام میں سوائے قرآن کے کچھ نہیں ہے. گر دلم آئی نئے بے جوہرست, ورب حرفم غیر قرآن مزمرست, پردہ ناموس فکرم چاک کن, ای خیاب راز خارم پاک کن. یہ مناجات میں حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم وہ کہتے ہیں کہ اے اللہ کے نبی, اے اللہ کے رسول, اگر میرے پیغام میں کہیں قرآن کے سوا کوئی شے شامل ہو گئی ہے میری شاعری میں, تو آپ میرے فکر کا پردہ چاک کر دیجیے. روز محشر خار و رسوا کن مرا, اور قیامت کے دن مجھے ذلیل و خوار کیجیے گا, اور بے نصیب از بوسہ پاک ان مرا, اور مجھے اپنی قدم بوسی سے محروم کر دیجیے گا. یہ بات کہہ رہا ہے, اس کا دعویٰ ہے, اس نے جو کچھ کہا قرآن سے کہا. اس کی شاعری جو ہے میرے نزدیک, اور میں نے تو اپنی جو سورسز گنوائی ہیں کہ میں نے جو قرآن مجید کا فکر یا سوچ جو بھی آپ اسے کہیں جو تھوڑا بہت مجھے میسر ہوا ہے, ان میں میں نے 8 اشخاص کو نمایاں طور پر بیان کیا ہے. 4 یہ ہیں دو دو کے جوڑے, 2 ابوین ہیں, ابو الکلام ابو العلا, ابو العلا مودودی, ابو الکلام آزاد. 2 دکترین ہیں, ڈاکٹر اقبال ڈاکٹر رفیع الدین. 2 شیخین ہیں, شیخ الہند مولانا محمود حسن جن کا ترجمہ ہے قرآن مجید کا اور اس پر حواشی ہے شیخ الاسلام شبیر احمد عثمانی کی. 2 ہی عین مولانا فراہی اور مولانا اصلاحی جنہوں نے قرآن مجید کے مضامین کے اندر جو اندرونی نظم ہے اسے واضح کیا. علامہ اقبال میری ایک بہت بڑی سورس ہے, بلکہ سب سے زیادہ گہرا اثر مجھ پر جو ہے بچپن سے جو ہوا ہے وہ تو علامہ اقبال کا ہے. 5ویں جماعت کا طالب علم تھا جب ان کا یہ شعر میرے ذہن میں کہیں چپک کر رہ گیا ہے, جواب شکوہ کا, وہ زمانے میں معزز سے مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر. پھر علامہ اقبال نے مغربی فکر پر شدید تنقید کی, بہت بڑا ناقد, اور خاص طور پر مغربی تہذیب جو ہے اس کی نفی کی. یہ سارا کام کیا اور اس سب سے بڑھ کر وہ تجدید ملت اسلامی کا علمبردار برکت سامنے آیا. اس نے خوشخبری دی کہ دنیا میں اسلام کے غلبے کا دور آنے والا ہے.
ملت اسلامیہ جو اس وقت دبی ہوئی ہے، پسی ہوئی ہے، پوری دنیا میں پامال ہے. آپ کو معلوم ہے کہ پہلی جنگ عظیم کے بعد کیا صورت ہو گئی تھی. سلطنت عثمانیہ کے جب دھجیاں بکھیر دی گئیں اور کولونیل امپیریلزم جو ہے پورے عالم اسلام پر حکمران تھا، پورا عالم اسلام جو ہے محکوم. اگر یہ دبے ہوئے ہیں، پسے ہوئے ہیں، گرے ہوئے، لیکن ان کا دوبارہ غلبہ ہوگا، یہ ابھریں گے، ملت اسلامیہ کی تجدید ہوگی، اسلام کی نشت ثانیہ ہوگی، اسلام کے روشن مستقبل کے مبشر بن کر اللہ اقبال سامنے آئے. اور ایک اور جو بہت بڑا کام کیا وہ وہی وطنی قومیت کی شدید نفی، بلکہ شدید کا لفظ بھی کافی نہیں ہے، شدید ترین نفی کی ہے. اس لیے کہ اس وقت وطنی قومیت جو ہے اس وقت مسلمانوں کو اپنے اندر انگلف کرنے کے لیے پوری قوت کے ساتھ زور لگا رہی تھی. میں نے علامہ اقبال کے حوالے سے جو باتیں کی ہیں کہ احیاء فکر اسلامی اور تجدید ملت اسلامی، اس کے ساتھ ساتھ ہندوؤں میں کیا ہو رہا تھا اس دور میں، ان کے ہاں بھی ان کی مذہبی تجدید کا عمل بڑی شدت کے ساتھ شروع ہوا. اس میں بھی چند ناموں کا میں تذکرہ کرنا چاہوں گا. بنکم چٹرجی، اس نے بندے ماترم کا یہ جو ترانہ ہے آج بھی بھارت کے اندر مجبور کیا جا رہا ہے مسلمانوں کو بھی کہ وہ بھی اسکولوں کے اندر یہ ترانہ پڑھیں، اور ابھی مسلمان رزسٹ کر رہے ہیں. اس میں وہ زمین کی بندگی، بھارت ماتا ہم تیرے بندے ہیں، اور یہ جو ہے ہندو رینائسنس کا ایک بہت بڑا جو ہے یوں سمجھیے کہ علم بردار. پھر دوسری شخصیت سامنے آئی راجا رام موہن، یہ شخص بہت بڑا فاضل، بڑا عالم، دس کے قریب زبانیں جو ہیں ان کا ماہر، جس میں یورپینز بھی اور ایسٹرن بھی. پھر یہ کہ یہ مسلمانوں کا ہمدرد بن کر آیا. انگریز نے جب یہاں پر ان کے پادریوں نے تثلیث کی تلقین شروع کی ہے تو آئینہ توحید کے نام سے اس نے کتاب کیا لکھا اسی نفی کے لیے. اس حوالے سے یہ کچھ ایسی شخصیت بننے کی کوشش کر رہا تھا کہ مسلمان بھی اس کو قبول کریں. اور اس کے بعد پھر اس نے برہم سماج کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا. یہ وہی تھا کہ جو اس سے پہلے اکبر نے جو فلسفہ دیا تھا دین الہی، بھئی اللہ کا معاملہ کرو، صرف اللہ کو سب مانتے ہیں، صرف نام ہے مختلف ہے، کسی نے کوئی نام رکھ دیا، کوئی مہادیو کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی گاڈ کہتا ہے، سب خدا کو سب مانتے ہیں. یہ جو رسالت کا معاملہ ہے اور شریعت کا معاملہ ہے یہ فساد کی جڑ ہے. رسالت کی بنیاد پر شریعتیں مختلف، عبادتیں مختلف، ذرا اس کو پیچھے ڈالو تو دین اکبر یا دین الہی اس کا نام تھا. اس کے اندر بھی در حقیقت کوشش یہ تھی کہ تمام مذاہب کو ایک ہاون دستے میں ڈال کے اور اس کو کوٹ کے اور چھان پیس کے ایک سفو بنا کر ایک کامن مذہب ہندوستان کا وجود میں لایا جائے. بہرحال اس وقت اللہ تعالیٰ نے کھڑا کیا ہے حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کو کہ جنہوں نے اس فتنے کی سرکو بھی کی. اس نے بھی مجلس ایس ڈی کے نام سے ایسا ہی ادارہ شروع کیا، اور یہ گویا کہ ٹھنڈی چھری کے مانند، اس لیے کہ اسلام کا دار و مدار تو رسالت پر ہے. بقول اقبال، میں مصطفیٰ برساں خیش را کے دی ہما اوست، اگر میں اون رسیدی تمام بول حدیث. اسلام کا تو سارا معاملہ، دین جو ہے اس کا سارا جو مدار دار و مدار ہے وہ رسالت پر ہے، نبوت پر ہے، اسی پر شریعت کا سارا دار و مدار ہے. رسالت سے کاٹ دیجئے، حدیث سے کاٹ دیجئے، سنت سے کاٹ دیجئے، تو پھر قرآن کو پھر موم کی ناک بنا کر جو چاہیں آپ تعبیر کر لیں، جو چاہیں تشریح کر لیں، جدھر چاہیں اسے موم کی ناک کی طرح بوٹ کر لے جائیں. بہرحال اس معاملے میں بھی پھر ایک تیسری تحریک جو شروع ہوئی وہ بہت ملیٹنٹ تھی، آریا سماج، دیانند سرسوتی نے، یہ ملیٹنٹ تھی اور بڑی اس کی جو ہے پذیرائی ہوئی ہندو معاشرے میں. انہوں نے کھل کر یہ کہا کہ ہندوستان صرف ہندوؤں کا ملک ہے، یہاں مسلمانوں کے لیے کوئی جگہ نہیں، لہذا یا ہندو ہو جائیں مسلمان اور یا پھر یہاں سے ہجرت کر جائیں. کھل کر آریا سماج، اسی کے تحت پھر مہا سبھا بنی، اسی کے تحت آر ایس ایس، انتہائی ملیٹنٹ آرگنائزیشن جو ہے ہندوؤں کی، یہ سب جو ہے دیانند سرسوتی کا. اسی طریقے سے پھر شدھی کی تحریک شروع ہو چکی تھی، ریکلیم کرو مسلمانوں کو، یہ ہم ہی میں سے تھے، ان کے آباء اجداد کہیں جو ہے مسلمان ہو گئے، انہیں واپس لو.
چنانچہ راجستھان کے علاقے میں جہاں بڑی جہالت تھی، مسلمانوں میں علم نہیں تھا، بس کہیں بزرگوں کے کسی زیر اثر فیض سے کسی صوفی کے، وہ اسلام تو لے آئے لیکن تربیت کا کوئی انتظام ہوا ہی نہیں، مسلمان حکومتوں نے کیا ہی نہیں، کچھ بھی نہیں کیا، تو نتیجہ یہ نکلا کہ بڑے پیمانے پر شدی کی تحریک ہو رہی تھی. میوات کے علاقے میں بڑی تیزی کے ساتھ مسلمان جو میو تھے وہ ہندو ہو رہے تھے. اسی پر تحریک اٹھائی ہے مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ نے، ان کا مقابلہ کرنے کے لیے، اس تحریک کا، اس شدی کی تحریک کا مقابلہ کرنے کے لیے یہ تبلیغی جماعت کا نظام بنایا تھا کہ بس چھ باتیں لو اور جاؤ دیہات میں، جاؤ چنے لے کر، گڑ لے کر جاؤ، کسی کا کھانا نہ کھاؤ، اپنا کھانا کھاؤ، کوئی تنخواہ نہیں، اور دین کی تبلیغ کرو. یہ نظام ان کا در حقیقت اسی شدی کی تحریک کے جواب میں شروع ہوا. پھر سنگتن کی تحریک شروع ہوئی کہ ہندوؤں کو سب کو جمع کر دیا جائے. اب اس اعتبار سے ذرا نوٹ کیجئے، علامہ اقبال نے جو نفی پھر وطنیت کی ہے، اتفاق سے یہاں یہ اشعار لکھے ہوئے ہیں، اس دور میں میں اور ہے، جام اور ہے، جم اور، ساقی نے بنا کی روش لطف و ستم اور، تہذیب کے آزر نے ترشوائے سنم اور، مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور، ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن. اب ذرا قلب ماہیت کا اندازہ کیجئے، وہی شخص جو کہہ رہا تھا کہ خاک وطن کا مجھ کو ہر ذرہ دیوتا ہے، وہ آج اس وطن کو ایک سب سے بڑا بت قرار دے کر اور اس کا قلع قمع کرنے کے لیے کس قدر زوردار الفاظ جو ہے، اور یہی دوسری طرف یہ بت کہ تراشیدہ تہذیب نبی ہے. یہ جو نیشن سٹیٹ کا تصور ہے، یہ 18ویں صدی سے یورپ میں شروع ہوا. نیشن سٹیٹ، ایک ملک میں رہنے والے سب شہری ہیں، برابر ہیں، اور ان کے اندر مذہب کا اختلاف ہو یہ اس کا کوئی حیثیت نہیں. مذہب تو پرائیویٹ معاملہ ہے. ہاں، جو سرکاری سطح پر ہوگا معاملہ، اجتماعی معاملات جو ہے وہ کسی مذہب سے طے نہیں ہوں گے. یہ نیشن سٹیٹ کا تصور. یہ بت کہ تراشیدہ تہذیب نبی ہے، غارت گرے کاشانہ دین نبوی ہے، بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، اسلام تیرا دیس ہے تو مصطفی ہے، نہ زارہ دیری نہ زمانے کو دکھا دے، اے مصطفی خاک میں اس بت کو ملا تھا. اس سے بھی زیادہ مجھے ملا ہے ایک ان کے تختہ جو ہے، منزل راہ رواں دور بھی دشوار بھی ہے، کوئی اس قافلے میں قافلہ سالار بھی ہے، بڑھ کے خیبر سے ہے یہ مارکہ دین و وطن. خیبر، غزوہ خیبر، غزوہ خیبر سے کہیں بڑھ کر یہ دین و وطن کا مارکہ، کہ ہمارے نزدیک ہماری قومیت کی بنیاد ہمارا دین. آج دنیا یہ کہتی ہے کہ قومیت کی بنیاد وطن ہے، یہ جو مارکہ دین و وطن ہے، بڑھ کے خیبر سے ہے یہ مارکہ دین و وطن، اس زمانے میں کوئی حیدر کرار بھی ہے. تو واقعہ یہ ہے کہ علامہ اقبال نے اس سلسلے میں وہ رول بھی پلے کیا کہ جو حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے دین اکبری کا قلع قبا کرنے میں ادا کیا تھا، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس اعتبار سے میں کہا کرتا ہوں کہ حضرت مجدد الفسانی کے بروز کی حیثیت رکھتے ہیں علامہ اقبال، اور ان کو جو گہری نسبت تھی، حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر، وہ خاک کے ہے زیر فلک مطلع انوار، گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے، جس کے نفس گرم سے گرمی احرار، وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہباں، وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہباں. ملت کا سرمایہ تو سارا کا سارا جو ہے ایمان و رسالت سے. آپ حضرت مجدد الفسانی کے خطوط پڑھیے، سب سے زیادہ زور اطاعت رسول، اطاعت رسول، اطاعت رسول، اطاعت رسول. جس کی جڑ کاٹنے کی کوشش کی تھی دین الہی کے ذریعے سے اکبر نے، اس کو دوبارہ مستحکم کیا ہے وہ مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے. اب آئیے 1930 کا ماہ دسمبر. اس میں ایک بات ہم دیکھ چکے، محمد علی جناح پاکستان ہندوستان کی سیاست سے مایوس ہو کر ملک چھوڑ کر انگلستان میں جا کر آباد ہو چکے. اور اس زمن میں ایک واقعہ میں آپ کو سنا دوں. ایس ایم اکرام صاحب کا نام بہت سے حضرات کے علم میں ہوگا، ان کی تین کتابیں جو ہیں بڑی مارکت و لارا ہیں، آب کوثر، موج کوثر، روض کوثر. ادارہ ثقافت اسلامیہ کے ڈائریکٹر رہے بہت عرصے تک، بہت پڑھے لکھے آدمی تھے.
وہ آکسفرڈ میں پڑھتے تھے اس زمانے میں، وہ لندن گئے، انہوں نے محمد علی جناح صاحب سے ملاقات کی اور کہا کہ آپ کیوں چھوڑ کر آ گئے ہندوستان، ہندوستان کے مسلمانوں کو آپ کی رہنمائی کی ضرورت ہے. تو جواب جو تھا محمد علی جناح کا وہ نوٹ کرنے کے قابل ہے، ہندوز آر انکوریجیبل. یہ ہے جو نتیجہ نکالا تھا محمد علی جناح نے. یوں سمجھیے کہ 24 برس کی محنت ساختہ کہ کوئی اتحاد کا فارمولہ طے ہو جائے، کوئی بنیاد ہو جائے، کوئی ہمارے مابین متفق علیہ اسکیم طے بن جائے، لیکن جس درجے مایوس ہوا ہے شخص، ہندوز آر انکوریجیبل، یہ ناقابل اصلاح ہے. اور مسلمانوں کا حال یہ ہے کہ ان کا ایک لیڈر جو بات مجھ سے کرتا ہے صبح کو، وہ شام کو ڈپٹی کمشنر کو بتا دیتا ہے. تو اب میں ایسی قوم کی رہنمائی کیسے کروں؟ تو یہ میں نے آپ کو یہ واقعہ بھی سنا دیا کہ وہ مایوسی کا عالم کیا تھا. لیکن اب جو ہے 1930 میں، جبکہ مسلم انڈیا کا ایک سورج تو غروب ہو گیا تھا، مغرب میں جا کر بیٹھ گیا، مغرب میں سورج غروب ہوتا ہے، ایم اے جناح تو وہاں بیٹھ گئے، ایک سورج اب طلوع ہوا ہے مسلم لیگ کے پلیٹ فارم پر. یہ ہے علامہ اقبال. 1930 کا جو ان کا خطبہ ہے الہ آباد کا، وہ بہت اہم بہت اہم بہت اہم. ایک تو یہ کہ انہوں نے اپنی شاعری کے ذریعے سے وطنیت کی جو نفی کی تھی اور مسلم قومیت کا جو اثبات کیا تھا، اسے ایک فلسفیانہ انداز میں، سوشیولوجی عمرانیات کے مسلمہ اصولوں کی روشنی میں جس طریقے سے مدلل بیان کیا ہے، اس اعتبار سے وہ ایک بہت قیمتی دستاویز ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی انہوں نے ایک تجویز پیش کی، اور یوں بھی کہیے کہ ایک پیشن گوئی کی. وہ پیشن گوئی یہ تھی کہ ہندوستان کے شمال مغرب میں ایک مسلمان ریاست قائم ہوگی، اور پھر یہ بھی کہا میں مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ قائم ہو. البتہ اس میں بعض لوگ جو ہیں اس پر یہ تنقید کرتے ہیں کہ علامہ اقبال نے تو یہ کہا تھا، آئی وڈ لائک ٹو سی دی پنجاب، دی نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس، سندھ اینڈ بلوچستان امالگمیٹڈ انٹو اے سنگل اسٹیٹ، سیلف گورنمنٹ ود ان دی برٹش امپائر اور وداؤٹ دی برٹش امپائر، دی فارمیشن آف اے کنسالیڈیٹڈ نارتھ ویسٹ انڈین مسلم اسٹیٹ اپیئرز ٹو می ٹو بی دی فائنل ڈیسٹینی آف دی مسلمس، ایٹ لیسٹ آف نارتھ ویسٹ انڈیا. اس پہ اعتراض یہ کیا جاتا ہے کہ علامہ اقبال نے تو ہندوستان کے اندر برطانیہ کے حکومت کے اندر کے لیے یہ تجویز دی تھی، لیکن یہ بات غلط ہے. اصل میں نوٹ یہ کیجئے کہ 1930 تک تو اس کا کوئی امکان ہی نظر نہیں آتا تھا کہ انگریز ہندوستان چھوڑ کے چلا جائے گا. تو اس وقت کے لیے ان کی تجویز یہ تھی کہ ہندوستان میں ایک صوبہ بنا دیا جائے، یہ آج کا پاکستان، یا یوں سمجھیے کہ جو کچھ عرصے پہلے ون یونٹ بنا تھا، برٹش انڈیا میں بھی یہ ون یونٹ کی حیثیت سے ایک سٹیٹ بن جائے، تاکہ اس علاقے میں مسلمانوں کے اندر جو کچھ قومیتی کچھ تھوڑا تھوڑا فرق ہے، کلچر کا فرق ہے، کچھ ان طرح کی چیزیں، زبانوں کا فرق ہے، تو یہ جو ہے مل جل کر ان کے اندر ایک قوم کا تصور جو ہے باقاعدہ پیدا ہو جائے. اسی لیے وہ کہتے ہیں، آئی ڈیمانڈ دی فارمیشن آف اے کنسالیڈیٹڈ مسلم اسٹیٹ ان دی بیسٹ انٹرسٹ آف انڈیا اینڈ اسلام. اب اس میں وہ بات یہ کہتے ہیں کہ فار اسلام اٹ ول بی این اپارچونیٹی ٹو ریڈ اٹ سیلف of the stamp that Arabian imperialism was forced to give it, to mobilize its laws, its education, its culture, and to bring them into closer contact with its own original spirit and with the spirit of the modern time. وہ کہتے ہیں کہ اگر ایسا ہو گیا، ایک تو یہ کہ destiny ہے، ہوگا رہے گا، شمال مغربی ہند کے اندر ایک مسلمان ریاست قائم ہو کر رہے گی. اب یہ prophecy بھی تھی، پیشن گوئی، اور یہ بھی کہ میں مطالبہ کرتا ہوں، ایک تجویز بھی تھی. لیکن اس کا جو اصل عنصر ہے، جو میرے نزدیک جو انقلابی حصہ ہے، جہاں تک ہندوستان کی جو تقسیم کا معاملہ ہے، یہ اور بھی بہت سے لوگوں کی طرف سے یہ باتیں آتی رہی تھی. میرے پاس یہاں پہ 14 نام لکھے ہوئے ہیں جنہوں نے ہندوستان کی تقسیم کا تذکرہ کیا، لیکن جس انداز میں، جس پلیٹ فارم پر آل انڈیا مسلم لیگ کا
جو اینوئل سیشن ہے اور اس میں صدر کی حیثیت سے خطبہ دے رہا ہے ایک شخص، تو یہ حیثیت جو ہے یہ بہت نمایاں، اور اس میں جس انداز میں بات کہی گئی ہے اس میں جو ایک پازیٹو عنصر ہے، اگر ایسا ہو گیا ایک نارتھ ویسٹ آف انڈیا میں مسلمان ریاست قائم ہو گئی تو ہمیں ایک موقع مل جائے گا کہ عرب امپیریلزم، اب نوٹ کیجیے عرب امپیریلزم سے مراد کیا ہے، عربوں کا دور ملوکیت، اس سے پہلا کیا تھا، خلافت، خلافت راشدہ اصل اسلام، دور بنو امیہ تو اصل اسلام نہیں تھا، حکومتی سطح پر تو بالکل اسلام نہیں تھا، وہی دور ہے جس میں کہ سانحہ کربلا ہوا ہے، واقعہ حرہ ہوا ہے، ظلم کی انتہا ہوئی ہے، سینکڑوں تابعین کو حجاج ابن یوسف نے شہید کیا ہے، اس کو حدیث کے اندر بھی کہا گیا ہے ملکن عظم، کاٹ کھانے والی ملوکیت، اس کے بعد جو ہے دور آیا ہے بنو عباس کا، وہ محل بنے ہیں شاندار، جو ہے جو بھی بادشاہوں کے یہاں ہوتا تھا وہ سارا کا سارا معاملہ آیا ہے، تو اب دنیا اسلام کو ان کے آئینے میں دیکھتی ہے، وہ سمجھتی ہے یہ اسلام ہے، لہذا اس میں تو کوئی شے ایسی نہیں ہے جو اٹریکٹ کر سکے، جو کسی قوم کو اسلام کی طرف جو ہے وہ کھینچ سکے، تو یہ جو امپریشن ہے جو کہ اس دور ملوک کی عرب امپیریلزم کا لفظ استعمال کیا ہے، اسلام کے چہرے پر جو بدنما داغ اور دھبے آ گئے ہیں انہیں ہٹا کر، وہ جو اس کی اوریجنل پیورٹی ہے، اور ظاہر بات ہے کہ دور ملوکیت سے پہلے خلافت راشدہ، تو گویا کہ اس میں اگرچہ نام خلافت راشدہ کا نہیں لیا گیا ہے لیکن یہ ہے کہ بات مراد وہی ہے، لیکن اور اس میں بھی جو بڑی حکیمانہ بات ہے کہ ہم اس کو برنگ دم ان ٹو کلوزر کانٹیکٹ ود اٹس اولڈ اوریجنل اسپرٹ، جو اصل اسلام کی اصل روح ہے، اینڈ ود دی اسپرٹ آف دی ماڈرن ٹائمز، اس زمانے کے جو تقاضے ہیں ان کے مطابق اجتہاد کے دروازے کو کھول کر، اور ہم ایک ایسا نظام جو ہے وہ یہاں پر قائم کریں، یہ ہے وہ چیز کہ جس نے تحریک مسلم لیگ کے اندر ایک مثبت جذبہ، یہ نوٹ کر لیجئے میرے الفاظ، 1906 سے لے کر 1930 تک تحریک مسلم لیگ صرف ایک منفی موٹیو پر چل رہی تھی، منفی نیگیٹو، خوف، ہندو کا خوف، ہندو دبا لے گا، ہندو ایکسپلائٹ کرے گا، ہندو معاشی طور پر بھی، تہذیبی طور پر بھی، ثقافتی طور پر بھی، مذہبی طور پر بھی شدھی کی تحریک چل رہی ہے، ہمیں راستہ دکھایا جا رہا ہے، ہندوستان چھوڑ دو اور بھاگ جاؤ، چلے جاؤ، یہ سارا خوف کا عنصر تھا، اور اس میں تحفظات تلاش کرنے، کوئی ایسی یقین دہانیاں کہ وہ مسلمانوں کے حالات بہتر ہو جائیں، اس کے علاوہ کوئی اور موٹیو نہیں تھا، یہ منفی موٹیو تھا، اور اس کی وجہ ساتھ ہی یہ ہے کہ مسلم لیگ اس وقت تک کوئی عوامی جماعت تھی ہی نہیں، بلکہ کچھ خواص، جو اونچے لوگ، نوابوں اور نوابزادوں اور ان ایسے لوگوں کی جو ہے یہ ایک جماعت تھی، لیکن 1937 میں جو یہ انجیکشن لگا ہے یہ پازیٹو ہے، اس کی مثال میں دیا کرتا ہوں کہ کوئی مریض پڑا ہوا اپنے بیڈ پر اور گلوکوز کی بوتل لگی ہوئی ہے اور ایک ٹیوب چل رہی ہے، تو اس کے اندر ہی کوئی اب انجیکشن لگانا ہے تو اس ٹیوب میں لگا دیتے ہیں، ایسا نہ ہو کہ کوئی اور پرک دینی پڑے مریض کو اور اسے تکلیف ہو، تو گویا کہ مسلم لیگ کا جو بھی وہ ایک نظام تھا اس میں ایک انجیکشن لگایا ہے علامہ اقبال نے 1930 کے خطبے میں. اگلی بات، اس کے بعد یہی انجیکشن علامہ اقبال نے لندن میں مسٹر محمد علی جناح کے ذہن و فکر میں لگایا ہے. اس کا واقعہ کیا ہے، 3 گول میز کانفرنسیں ہوئی تھیں، پہلی اور دوسری میں محمد علی جناح بھی شریک تھے، تیسری 1932 میں ہوئی اب وہ شریک نہیں ہوئے، اس لیے کہ وہ سیاست چھوڑ چکے تھے، وہ تو سیاست کو خیر بات کہہ کر پریکٹس کر رہے تھے، لیکن علامہ اقبال اس میں گئے تھے، وہاں موقع ملا، قریبی ملاقاتیں ہوئیں، گفتگویں ہوئیں، اور ان ملاقاتوں کے نتیجے میں یہی انجیکشن علامہ اقبال نے محمد علی جناح کے ذہن اور فکر کے اندر لگایا ہے کہ بات کرو اسلام کے احیاء کی، وہ چیز کہ جو مسلمانوں کے جذبات کے اندر گرمی پیدا کرے، حرارت پیدا کرے. اس حوالے سے یہ جو انجیکشن لگایا گیا ہے اسی سے پھر یہ کہ ان کے مزاج کے اندر ایک تبدیلی آئی. کچھ اور لوگوں نے بھی انہیں کہا ہوا تھا، لیکن یہ کہ خاص طور پر یہ بات اقبال کی تھی جس کی اپنی ایک حیثیت تھی. بہرحال 1934 میں ایم اے جناح واپس آ گئے، پھر انہیں مسلم لیگ کا تا حیات صدر بنا دیا گیا، پھر انہوں نے مسلم لیگ کو سنبھالا ذرا، لیکن 1936 کے الیکشن جو آئے یہاں پر اس میں کانگریس پوری اوور ویلمنگ میجورٹی سے جیت گئی. ابھی محمد علی جناح کو موقع ملا ہی نہیں تھا کہ ابھی مسلم لیگ کو سنبھال سکتے.
اور ان جو وزارتیں بنی تھیں اس دور میں کانگریس کی، انہوں نے جو سلوک مسلمانوں کے ساتھ کیا، جو مظالم ڈھائے، جو انہیں دبایا اور ان کے حقوق کو پامال کیا، اس سے وہ نیگیٹو من جو ایک موٹیو تھا وہ بھی اور قوی ہو گیا. اور اس کے بعد پھر محمد علی جناح نے 1937 سے لے کر 1947 تک، ایک لفظ میں استعمال کر رہا ہوں کہ آپ گھبرا نہ جائیں، 1937 سے 1947 تک اسلام کی قوالی گائی. پورے 10 برس اسلام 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 اسلام، ہمیں اسلام چاہیے، اسلامی تہذیب ہم چاہتے ہیں، اسلامی قانون ہم چاہتے ہیں، ہمارے قوانین اور ہیں، ہمارا مذہب مذہب نہیں ہے، وہ دین ہے، وہ زندگی کے تمام معاملات پر. یہ جو ہے میں قوالی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ قوالی میں تکرار ہوتی ہے، جس تکرار کے ساتھ یہ اب اس موقع پر آ کر محمد علی جناح قائد اعظم بن گئے. مسلمانوں کے دلوں کی بات، اقبال نے جو ولولہ پیدا کر دیا تھا، ایک ولولہ تازہ دیا میں نے دلوں کو، لاہور سے تا خاک بخارہ اور سمرقند، وہ جو ولولہ تھا، جو غلغلہ تھا، اب محمد علی جناح کی زبان سے جب وہ بات آئی ہے تو یہ مسلمانوں کے دل کی آواز تھی، ان کی روح کی پکار تھی. لہذا اب مسلم لیگ ایک عوامی جماعت بنی اور محمد علی جناح اب قائد اعظم قرار پائے. اب اس معاملے میں میں چاہتا ہوں ذرا، کیونکہ یہ بات نئی سی ہوگی، میرے اس تجزیے کے روح سے نظریہ پاکستان اسلام اور اسلام کا احیاء خلافت راشدہ کے مفہوم میں، اور اس کا خالق اقبال ہے، اس میں کوئی شک نہیں، قائد اعظم تک بھی یہ بات پہنچانے والا اقبال ہے، اور پھر اسی پر قائد اعظم نے عمل کیا ہے. تو اس چیز کو بہت سے لوگ جو ہیں آسانی کے ساتھ تسلیم نہیں کریں گے، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ خود قائد اعظم نے علامہ اقبال کے بارے میں جو کچھ کہا ہے اس کی دو کوٹیشنز آپ کے سامنے رکھ دوں. کلکتہ 21 اپریل 1938 کو علامہ اقبال کا انتقال ہوا. اس وقت کلکتے میں ایک بہت بڑا جلسہ ہو رہا تھا فلسطین کے مسئلے پر غور کرنے کے لیے، قائد اعظم اس کے چیف مقرر تھے. اب یہ خبر پڑھیے، اے ممتھ پبلک میٹنگ آف دی مسلمز آف کلکتا واز ہیلڈ آن دی فٹ بال گراؤنڈ آن 21 اپریل ٹو کنسیڈر دی پیلسٹائن پرابلم، بٹ اٹ واز کنورٹڈ ان ٹو اے کنڈولنس میٹنگ ٹو مورن دی ڈیتھ آف علامہ اقبال. مسٹر ایم اے جناح سیڈ that the sorrowful news of the death of Dr. Sir Muhammad Iqbal had plunged the world of Islam in gloom and mourning. Sir Muhammad Iqbal was undoubtedly one of the greatest poets, philosophers and seers of humanity of all times. Note kijiye. One of the greatest poets, philosophers and seers, جن کو کہ مستقبل کو دیکھنے کی صلاحیت ہوتی ہے، جن کی نگاہ گاہ میری نگاہ تیز چیر گئی دل وجود، جس کے بنا پر آب روانے کبیر تیرے کنارے کوئی دیکھ رہا ہے کسی اور زمانے کے خواب. یہ علامہ اقبال نے جو کچھ دیکھا تھا اسلام کے مستقبل کے بارے میں. ہی ٹوک اے پرمننٹ پارٹ ان دی پالیٹکس آف کنٹری and in the intellectual and cultural reconstruction of the Islamic world. His contribution to the literature and thought of the world will live forever. Ab aakhri jumla suniye gaur se. To me, he was a personal friend, number one, philosopher, number two, and guide, number three, and as such the main source of my inspiration and spiritual support. کوئی شک اس کے بعد رہ جاتا؟ اور یہ الفاظ کون کہہ رہا ہے؟ یہ محمد علی جناح ہے، لفاظ آدمی نہیں ہے وہ کوئی شولہ بیان خطیب جو الفاظ جو ہیں اس کے ابار لگا دے، نہیں، جو ایک ایک لفظ، وکیل، بہت بڑا وکیل، ایک ایک لفظ جو ہے تول کر بولنے والا، انہیں کیا قرار دیا؟ تو خود تسلیم کیا. دوسرا میں اور دے رہا ہوں، یہ 1940 میں اقبال ڈے منایا گیا تھا. اب اس میں کیا کہتے ہیں قائد اعظم؟
If I live to see the ideal of a Muslim state being achieved in India, and I were then offered to make a choice between the words of Iqbal and the rulership of the Muslim state, I would prefer the former. اگر ہم کامیاب ہو جاتے ہیں کہ اسلامی ریاست قائم کرنے میں، مسلمان ریاست قائم کرنے میں، اور اس کے بعد میرے سامنے چوائس رکھا جاتا ہے کہ یا تو علامہ اقبال کا کلام لے لو اور یا حکومت کے سربراہ بن جاؤ، تو میں علامہ اقبال کے کلام کو ترجیح دوں گا. اور سنیے، کنٹینیوئنگ، مسٹر جناح سیڈ دیٹ ان اپریل 1936 ہی تھاٹ آف ٹرانسفارمنگ دی مسلم لیگ وچ واز دین اونلی an academic institution into a parliament of the Muslims of India. From that time to the end of his life, he continued. Iqbal stood like a rock by him. Iqbal, Mr. Jinnah said, was not only a great poet who had permanent place in the history of the world's best literature, he was a dynamic personality who during his lifetime made the greatest contribution towards rousing and developing of Muslim national consciousness. اب اس کے بعد جو ہے نظریہ پاکستان کیا تھا اور اس کا خالق کون تھا، اس کو اچھی طرح سمجھ دیجئے. بہرحال یہ وہ معاملہ تھا کہ جب قائد اعظم نے اسلام کا جو ہے راگ الاپا ہے یا قوالی گائی ہے، تو اب اس کے نتیجے میں جیسے قوالی میں ہوتا ہے قوم کو حال آ گیا. آپ ذرا سوچئے، مسلم لیگ کو مائنورٹی پروونسز کے لوگوں نے کیوں ووٹ دیے تھے؟ کیا یو پی کبھی پاکستان میں آ سکتا تھا؟ کیا مدراس کبھی پاکستان میں آ سکتا تھا؟ کیا بمبے پاکستان میں آ سکتا تھا؟ کیا سی بی پاکستان میں آ سکتا تھا؟ پھر ذرا سوچئے، عقل کے خلاف بات نظر آتی ہے. یہ حال میں آنے والے کا معاملہ ہے جہاں جذبات کی جو ہے وہ حکمرانی ہو جاتی ہے، عقل ایک طرف رہ جاتی ہے، ورنہ کیا بات ہے؟ ان کے تو اسلام پاکستان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہو سکتا تھا. پھر مسلم لیگ کو ووٹ دے رہے ہیں، پاکستان کے لیے ووٹ دے رہے ہیں. پاکستان کا ریزولوشن 47 میں ہو چکا ہے، اور 46 کے الیکشن میں مسلم لیگ کامیاب ہوتی ہے پورے ہندوستان میں. پورے ہندوستان میں دی میجورٹی پروونسز ایز ویل ایز دی مائنورٹی پروونسز، جس میں کہ مسلم لیگ کو جو ہے پورے ہندوستان کے مسلمانوں کی واحد نمائندہ جماعت ہونے کی جو ہے ایک حیثیت حاصل ہو جاتی ہے. لیکن اسی دوران میں ظاہر بات ہے، ایک تو یہ نوٹ کیجئے کہ جو دعائیں مانگی گئی ہیں، کچھ لوگ کہہ دیتے ہیں یہ تو کچھ بچوں نے نعرہ بنا لیا تھا، پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ، یہ کوئی سیریس بات نہیں تھی. بہرحال بچوں نے بنایا ہو، لیکن مسلمانہ نے ہند کے دل کی آواز بنا تھا. میں تو خود ان میں سے ہوں جنہوں نے وہ نعرے لگائے. میں اس وقت ہائی اسکول کے طالب علم کی حیثیت سے ضلع حصار کی مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا میں جنرل سیکرٹری تھا، اور ہم نے جلسوں میں، جلوسوں میں جو نعرے لگائے ہیں، پھر یہ کہ جمعے کے اجتماعات میں، عیدین کے اجتماعات، گڑ گڑا کر جو اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگی ہیں، اے اللہ ہمیں انگریز اور ہندو کی دوہری غلامی سے نجات دے دے، ہم تیرے دین کا بول بالا کریں گے، تیرے نبی. یہ اگر پیغام نہ ہوتا تو پورے ہندوستان کے مسلمان 1946 کے الیکشن میں مسلم لیگ کو ووٹ نہ دیتے. لہذا اس اعتبار سے یہی فیصلہ کن، یہی نظریہ پاکستان فیصلہ کن بنیاد بنا ہے پاکستان کی. لیکن یہ بھی سوچ لیجئے، اسی زمانے میں ظاہر بات ہے کہ اب ہندو مسلم کشاکش جو ہے وہ بھی انتہا کو پہنچ گئے. وہ سارے جو میں گن چکا ہوں، پچھلا پس منظر، پھر ہندوؤں میں جو احیاء ہوا مذہب کا، ان کی تہذیب کا، اور اس کے اندر جو ملیٹنسی آئی ہے. لیکن اب کیا ہوا، ہندو کے لیے بھارت ماتا نہایت مقدس تصور ہے. بھارت ماتا کے ٹکڑے چاہتے ہیں، یہ بھارت ماتا کو ٹکڑے کرنا چاہتے ہیں. اب جو دشمنی آئی ہے، اس دشمنی کا کوئی ظہور ہوا ہے پھر پارٹیشن کے وقت، جو میسیکرز ہوئے، جو قتل عام ہوئے، جو انسان جو ہے بھیڑیوں سے زیادہ بڑھ کر جو ہے صفاق بنا ہے، جب چھوٹے چھوٹے بچوں کو اچھال کر نیزوں میں ان کو پرویا گیا ہے، جب لاکھوں عورتوں کی جو ہے وہ عصمت دری ہوئی ہے، اغوا ہوا ہے، لاکھوں آدمی قتل ہوئے ہیں، 1 کروڑ انسان ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، اتنا بڑا ٹرانسفر آف پاپولیشن تاریخ انسانی میں کبھی نہیں ہوا. یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں اس لیے کہ اب وہ ہندو مسلم ایشو جو ہے وہ انتہائی، وہ تلخی کو پہنچ چکا تھا. اس کے حوالے سے میں علامہ اقبال کی ایک کوٹیشن اور آپ کو سنا رہا ہوں. یہ 18 جنوری 1946 کے سول اینڈ ملٹری گزٹ میں شائع ہوا.
ایک جلسہ ہوا لاہور میں اسلامیہ کالج میں حبیبیہ ہال میں مسلمان خواتین کا، وہاں جو قائد اعظم نے الفاظ کہے ہیں، یہ پھر میں کہہ رہا ہوں ذرا نوٹ کیجئے، یہ کسی خطیب اور کسی شعلہ بیان مقرر کے الفاظ نہیں ہیں، یہ قائد اعظم کے الفاظ ہیں. If we do not succeed in our struggle for Pakistan, 1947 کی بات ہو رہی ہے، 50 سال پہلے کی، ذرا نوٹ کر دیجئے. If we do not succeed in our struggle for Pakistan, the very trace of Muslims and Islam will be obliterated from the face of India. اگر پاکستان قائم نہ ہوا تو اسلام کا اور مسلمانوں کا نام و نشان ہندوستان سے ختم ہو جائے گا. اور یہ بات انہونی نہیں تھی، یہ بالکل یوں سمجھیے کہ ایکشن ریپلے ہوتا ہسپانیہ کا، وہاں بھی 800 برس حکومت کی تھی، پھر وہ وقت آیا ہے 15ویں صدی کے آخر میں اور 16ویں صدی کے شروع میں، ایک بچہ تک باقی نہیں رہا، یا سارے قتل یا زندہ جلا دیے گئے، یا انہیں بھر بھر کر جہازوں کے اندر، اور میڈیٹرینین کیا ہے وہاں، خاص طور پر اسپین کے اور شمالی جو ساحل ہے افریقہ کا، اس میں کتنا فاصلہ ہے، جہازوں میں بھر بھر کے شمالی جو ساحل تھا اس پر ڈمپ کیا گیا، کوئی ایک بچہ تک نہیں وہاں بچا جہاں 800 برس تک حکومت کی تھی، جہاں غرناطہ کے محل اب بھی قابل دید ہیں، جا کر لوگ سیاحت کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں، مسجد قرطبہ اب بھی قابل دید ہے، اور وہاں تہذیب 800 برس تک مسلمانوں کی. ہسپانیہ تو خون مسلمان کا عامی ہے، مانند حرم پاک ہے تو میری نظر میں. وہی معاملہ ہندوستان میں ہو سکتا تھا، یہ قائد اعظم کے الفاظ ہیں اور میں ان کی تائید کرتا ہوں، اس لیے کہ ہندو ملیٹنسی جس حد تک پہنچ چکی تھی اور ہندو کے جذبات جس شدت کو پہنچ گئے تھے، اس کے بعد یہ کوئی انہونی بات نہیں تھی. لیکن اب اس میں جو بات کہہ رہا چاہ رہا ہوں، غور سے سنیے، یہ معاملہ اصل میں ہوا ہے ڈیوائن انٹروینشن سے، اللہ تعالی کی حکمت عملی، اللہ کی مشیت، اللہ کی تدبیر سے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا یہ قانون ہے کہ اگر کوئی قوم اللہ سے وعدہ کرے کہ اللہ ہمیں آزادی دے، ہم تیرے دین کا بول بالا کریں گے، اللہ اسے آزادی دیتا ہے اور آزماتا ہے. میں نے اس وقت آج جو شروع میں دو آیات پڑھی تھی، وہ مسلم لیگ کی تحریک اور تحریک پاکستان پر بہت منطبق ہوتی ہیں. سورہ انفال کی آیت ہے، وَاذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ، یاد کرو جبکہ تم اقلیت میں تھے، تھوڑے تھے، تعداد کم تھی، وہ جو خوف کا ایلیمنٹ تھا. وَاذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ، تمہیں زمین میں دبا دیا گیا تھا، ہندو ڈومینیٹ کر رہا تھا. تَخَافُونَ أَنْ يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسُ، تمہیں خوف لاحق تھا. اور وہ یہ الفاظ میں بیچ میں ایڈ کر رہا ہوں کہ اگر ہندوستان اسی طرح آزاد ہو گیا ون مین ون ووٹ سے تو تمہیں تو ختم کر دیں گے، تمہیں اچک کر لے جائیں گے لوگ، ختم کر دیں گے. فآواکم، تو اللہ نے تمہیں پناہ دی. وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ، اور تمہاری مدد کی اپنی نصرت سے. وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تمہیں اپنی پاکیزہ رزق کے ذریعے سے تمہاری امداد کی تاکہ تم شکر کرو. شکر کیا تھا؟ اب وہ دین قائم کرو جس کا وعدہ کیا تھا، جس کے لیے دعائیں کی تھی، وہ دین قائم کرو. لیکن اس کے ساتھ ہی میں نے آپ کو آیت سنا دی، یہ سورہ اعراف کی ہے. اس میں یہ ہے کہ بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ سے شکایت کی تھی، اے موسیٰ تمہارے آنے سے پہلے بھی ہم پر یہ فرعونی جو ہے ظلم ڈھا رہے تھے، اور تمہارے آنے کے بعد بھی ہماری تقدیر میں تو کوئی تبدیلی نہیں ہوئی. تو حضرت موسیٰ نے جواب دیا، عسى ربكم ان يهلك عدوكم، قریب ہے کہ تمہارا رب تمہارے دشمن کو ہلاک کر دے. یہ ہلاک کر دے، جان لیجئے ہندو کی ہلاکت تھی. مہاتما گاندھی چند مہینے پہلے کہہ چکا تھا کہ پاکستان صرف میری لاش پر بن سکتا ہے، اور پاکستان بنا. غور کیجئے ذرا، پاکستان کیسے بن گیا؟ میری کتاب کا حوالہ دیا تھا عزیز واقف سعید نے، استحکام پاکستان، میں نے اس میں شائع کیا، یہ معجزہ تھا، کوئی کسی حساب کتاب میں آنا والا نہیں ہے. کہاں مسلمان قوم، کہاں عددی اعتبار سے 3 گنا ہندو، وہ تعلیم میں آگے، تنظیم میں آگے، ہر پیسے میں آگے، وہ تجارت میں آگے، صنعت میں آگے،
اور پھر اس کے بعد نمبر دو، مسلمانوں کے نہایت مؤثر حلقے پاکستان کے خلاف، ابوالکلام آزاد جیسا جینیس، وہ برہمو سماج کے زیر اثر آ گیا، اور گاندھی جو ہے وہ خود کہتا تھا کہ میں راجا رام موہن رائے کا میں وہ چیلا ہوں، وہ میرا گرو ہے، اور مولانا ابوالکلام آزاد بھی اسی کے سحر سے متاثر ہوئے، متحدہ قومیت، اور مولانا حسین مند بدنی رحمت اللہ علیہ، اور ان کے ساتھ علماء جو ہندوستان کے تھے، جمعیت علماء ہند بہت بڑی جماعت تھی، بہت بڑی طاقت تھی، پاکستان کے ڈیڈ اگینسٹ، وہ تو آپ نے سروج برسر ممبر کے ملت وطنست جو بے خبر مقام محمد عربی است، اجم ہنوز نہ داند رموز دی ورنہ زدیو بند حسین احمد اینچے بل جبیست، میں مصطفیٰ برساں خیش را کے دی ہم اوست، اگر بہو نہ رسیدی تمام بول احبیست، اگر مصطفیٰ کے قدموں تک نہیں پہنچو گے تو پھر دیکھو تم، دین تو نام ہے مصطفیٰ کا، یہ پھر باقی ساری بول احبی ہے۔ اس حوالے سے پھر نوٹ کیجئے، کانگریس کے ساتھ جمعیت علماء ہند، پنجاب میں احرار ایک بہت بڑی طاقت ہے، عوامی طاقت، جیسے مقررین اور خطیب اس نے پیدا کیے کوئی کسی نے پیدا نہیں کیا آج تک، وہ ڈیڈ اگینسٹ پاکستان کے۔ سرحد میں جو سرحدی گاندھی کی تحریک تھی، خدائی خدمتگار، نہایت عوامی تحریک، پاکستان کی دشمن، یہ سب کچھ پھر پاکستان بن گیا۔ کیسے بن گیا؟ سب سے بڑھ کر انگلستان میں اس وقت لیبر پارٹی کی حکومت تھی، اگر کنزرویٹو پارٹی کی حکومت ہوتی تو جو ہمارے خان عبد الولی خان صاحب جا کر انڈیا آفس کے ریکارڈ سے کچھ چیزیں لے آیا کرتے تھے، ان کی اہمیت تھی، اس لیے کہ جب تک انگریز ہندوستان میں رہنا چاہتا تھا اس نے واقعی ڈیوائڈ اینڈ رول اس پالیسی کو اختیار کیا ہے، اور یہ اس کی حکمت عملی کا لازمی حصہ تھا۔ لیکن جب پاکستان بنا ہے لیبر پارٹی کی حکومت، وہ اکھنڈ ہندوستان کی حامی تھی، چنانچہ آپ کو معلوم ہے کہ لارڈ ایٹلی وزیر اعظم قائد اعظم سے شدید نفرت کرتا تھا، اب تو اس کی کتاب شائع ہو چکی ہے، اس میں موجود ہے، اور جو ہمارا وائس رائے تھا لارڈ ماؤنٹ بیٹن وہ گاندھی کا چیلا تھا۔ پھر پاکستان کیسے بن گیا؟ یہ اللہ کی خاص حکمت ہے، یہ نوٹ کر دیجئے، یہ بہت اہم نقطہ ہے۔ اس میں آخری دلیل جو میں دے رہا ہوں جس کا کوئی اور توڑ ہے ہی نہیں، سن 46 میں قائد اعظم نے کیبنٹ مشن پلان قبول کر لیا، وہ کیا تھا؟ ہندوستان ایک وحدت کی حیثیت سے آزاد ہوگا، مرکزی حکومت ایک ہوگی، لیکن تین زون ہوں گے، یہ جو تین زون ہیں 10 سال کے بعد اگر کوئی زون علیحدہ ہونا چاہے تو اسے اس کا اختیار ہوگا، قائد اعظم نے مان لیا۔ پورے ہندو پریس میں مذاق اڑا، ہنسی اڑائی گئی، بس ختم پاکستان کا مطالبہ، یہ سارا جو بھی شورا شوری تھی وہ ختم ہو گئی، بہت ہی وہ نازک وقت تھا مسلم لیگ کے لیے اور قائد اعظم کے لیے۔ لیکن اس میں اصل سبب کیا تھا؟ قائد اعظم جانتے تھے کہ انگریز اب یہاں سے جائے گا ہر قیمت پر، سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد انگریزی حکومت اتنی کمزور ہو چکی تھی کہ وہ اپنے بہت آؤٹ لائنگ جو پوزیشنز تھے ان کو کنٹرول نہیں کر سکتی تھی، دے ہیڈ ڈیسائیڈڈ ٹو لیو انڈیا، انہوں نے تو اپنا پروگرام 1948 کا رکھا تھا، 48 میں ہم ہندوستان چھوڑ دیں گے۔ سن 46 میں جب یہ مشن پلان آیا ہے کیبنٹ مشن پلان، تو قائد اعظم کو محسوس ہوا کہ اگر ہم نے اس وقت اس بات کو نہ مانا تو عین ممکن ہے کہ انگریزی حکومت یونی لیٹرل ٹرانسفر آف پاور کر کے دفاع ہو جائے، رخصت ہو جائے، اور پھر ظاہر بات ہے ایک دفعہ مرکزی حکومت اگر ہندوؤں کے ہاتھ میں آ گئی تو پھر ظاہر بات ہے کہ کوئی امکان نہیں رہے گا کسی بھی طرح کا، لہذا اس وقت اس کو قبول کر لو۔ اس میں موجود ہے 10 سال کے بعد تو ایک پاکستان کا خاکہ موجود ہے کہ زونز اگر ہونا چاہے علیحدہ تو ہو جائے، لیکن اس کو ختم کس نے کیا؟ پنڈت نہرو نے۔ یہ جو حدیث کے اندر الفاظ آتے ہیں کہ تمام انسانوں کے دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے مابین جدھر چاہتا ہے پھیر دیتا ہے، پنڈت نہرو اس وقت پریزیڈنٹ تھے کانگریس کے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے ایک دفعہ بن لینے دو، پھر کون کسی کو علیحدہ ہونے دیتا ہے، بات سچی کہی تھی اس نے، نکل جاتی ہے جس کے منہ سے سچی بات مستی میں، فقیہ مصلحت بھی سے وہ رندے وعدہ خارج، بات تو صحیح کہی تھی، لیکن قائد اعظم نے فوراً اسی کے اوپر موقف قائم کر لیا۔ چنانچہ انڈیا ونز فریڈم جو مولانا ابوالکلام آزاد کی کتاب ہے، اس میں انہوں نے اپنے پورے پولیٹیکل کیریئر کی ایک ہی غلطی تسلیم کی ہے
کہ میں نے اس وقت کانگریس کی صدارت سے استعفی دیا اور یہ جو کیبنٹ مشن پلان تھا یہ ابوالکلام آزاد کے ذہن کی پیداوار تھا. لیکن اس کے بعد ظاہر بات ہے کہ اب کوئی الزام قائد اعظم کو نہیں دیا جا سکتا تھا کہ نیتیں یہ ہیں تو پھر ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے. اس کے نتیجے میں پاکستان بنا ہے. یعنی ایک انداز میں آپ کہہ سکتے ہیں اگر نہرو خاموش رہ جاتا تو پاکستان کبھی وجود میں نہ آتا. بات تو سچی وہی تھی کہ ایک دفعہ مرکزی حکومت بن لینے دو پھر کون کسی کو علیحدہ ہونے دیتا. اب یہ 60 برس ہونے کو آئے وہ کشمیر کا ایک انچ انہوں نے ہمیں نہیں دیا تو پورا ایک زون دے دیتے. ناممکنات ناممکن. لہذا بات تو سچی اسی کی تھی اگر وہ خاموش رہتا تو پاکستان کبھی نہ بنتا. اب یہ معاملہ وہی ہے کہ لوگوں کے دل جو ہیں اللہ تعالیٰ کی انگلیوں کے مابین ہیں وہ بولا اور پاکستان بنا. تو یہ خالص ڈیوائن انٹروینشن تھی اور اس کا قانون وہی اللہ کا کہ جب کوئی کہے کہ اللہ ہم تیری بندگی کے لیے آزادی چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو آزادی دیتا ہے, وعدہ پورا کرتا ہے کہ اب دیکھیں گے تم کیا کرتے ہو. اچھا اب اس عرصے کے دوران یہ جو میں نے کہا قائد اعظم نے راگ الاپا اسلام کا یا قوالی گائی اسلام کی, اس کے کوٹیشنز جو ہیں جیسے کہ عزیزم عاقف سعید صاحب نے بھی کہا, ہم نے آج سے کچھ عرصے پہلے بھی ایک کتاب کا شائع کیا تھا قائد اعظم سپیکس ہز ویژن آف پاکستان ان کوٹیشنز کے اوپر. ابھی اس کو مزید انلارج کر کے 100 کوٹیشنز ہیں ان 10 سالوں کے دوران کی جن کی تقریروں کے اندر انہوں نے برملا کہا ہے ہمارا نظام ہمارا قانون ہماری ہر شے اسلام کے مطابق ہوگی. 100 کوٹیشنز تو ہیں 37 سے 47 تک اور 40 کوٹیشنز ہیں 47 کے بعد پاکستان بننے کے بعد جن میں سے صرف ایک میں ایک دو الفاظ کو لے کر جو ہے ہمارا جو سیکولر پسند جو سیکولرزم پسند حلقہ ہے وہ اس تقریر ہی کو سارے 150 اقتباسات اور 150 تقریروں کے اوپر جو ہے حاوی قرار دے کر اور اسے دستور پاکستان کا حصہ بنانا چاہتا ہے. میرے پاس سبا ہے لیکن میں آپ کو صرف 2 حوالے دوں گا قائد اعظم کے. ذرا اندازہ کیجئے یہ مسٹر محمد علی جناح بول رہے ہیں یا کوئی مولانا محمد علی جناح بول رہے ہیں. یہاں پر جو بھی انداز ہے اس کا اندازہ کریں. یہ گیا بہار میں قائد اعظم نے مسلم لیگ کا جھنڈا لہرایا, یہ ہے 11 جنوری 1938. قائد اعظم نے فرمایا دس از دی فلیگ آف اسلام فار یو کین ناٹ سیپریٹ دی مسلم لیگ فرام اسلام. نوٹ کرتے جائیے, مینی پیپل مس انڈرسٹینڈ اس وین وی ٹاک آف اسلام پرٹیکولرلی اور ہندو فرینڈس وین وی سے دس فلیگ از دی فلیگ آف اسلام دے تھنک وی آر انٹروڈیوسنگ ریلیجن ان ٹو پالیٹکس اے فیکٹ آف وچ وی آر پراؤڈ. نوٹ کریں, وہ ہمیں الزام دے رہے ہیں کہ تم مذہب کو لا رہے ہو سیاست کے اندر, ہم تو اس پر ہمارا فخر ہے. اے فیکٹ آف وچ وی آر پراؤڈ. اسلام گیوز اس اے کمپلیٹ کوڈ, اٹ از ناٹ اونلی اے ریلیجن بٹ اٹ کنٹینز لاز فلاسفی اینڈ پالیٹکس اٹ کنٹینز ایوری تھنگ دیٹ میٹرز ٹو اے مین فرام مارننگ ٹو نائٹ. When we talk of Islam, we take it as an all-embracing word. We do not mean any ill will. The foundation of our Islamic code is that we stand for liberty, equality and fraternity. یہ تو ہے 1938 کا, اور پڑھیے اور اس سے آگے. یہ 1946 کا ہے, 6 مارچ 1946. Let us go back to our holy book, the Quran. Let us revert تو دی حدیث. پھر سوچئے, یہ کوئی مولانا محمد علی جو ہے قائد اعظم بول رہے ہیں مولانا محمد علی, یا یہ کہ مولانا محمد علی جناح, یا یہ کوئی جو کوئی مسٹر محمد علی جناح. لیٹ اس گو بیک ٹو اوور ہولی بک دی قرآن, لیٹ اس ریورٹ ٹو دی حدیث اینڈ دی گریٹ ٹریڈیشنز آف اسلام وچ ہیو ایوری تھنگ ان دیم فار اوور گائیڈنس اف وی کریکٹلی انٹرپریٹ دیم and follow our great holy book the Quran. جیسا کہ میں نے کہا 100 سے زیادہ کوٹیشن اس قسم کی ہیں. ہم اس کتاب کو اب ختم ہو چکی تھی, دوبارہ جو ہے ذرا اور ایکسٹینشن کے ساتھ اس کو شائع کر رہے ہیں, ان شاء اللہ تعالیٰ جلدی آ جائے گی. تاکہ یہ جو ہے معاملہ اس کو تو یوں سمجھیے کہ اس جھوٹ کو جو ہے اس کو کفن جو ہے پہنا کر دفن کر دیا جائے. میں چند صرف جو ہے ہیڈ لائنز آپ کو سنا رہا ہوں. 6 جون 38
مسلم لیگ کا جھنڈا نبی اکرم کا جھنڈا ہے، 22 نومبر 1938 اسلام کا قانون دنیا کا بہترین قانون ہے، 8 اپریل اسٹار آف انڈیا میں ملت اسلامیہ عالمی ہے، 7 اگست میں اول و آخر مسلمان ہوں، 9 نومبر 1949 مغربی جمہوریت کے نقائص، 14 نومبر 1949 انسان خلیفۃ اللہ ہے، نوٹ کیجئے اس لفظ کو، یہ لفظ استعمال کر رہا ہے محمد علی جناح قائد اعظم، ہندو اور مسلمان دو جداگانہ قومیں ہیں، ٹائمز آف لندن 9 مارچ 1940 میرا پیغام قرآن ہے، یہ 26 مارچ 1940۔ اس ضمن میں قائد اعظم نے مائنارٹیز کو بھی کچھ یقین دہانیاں کرائیں کہ وہ ان کو خوف نہیں ہونا چاہیے، ان کے ساتھ فراخ دلانہ سلوک جو ہے پاکستان میں کیا جائے گا، اس کا بھی میں چاہتا ہوں کہ ایک اس کی کوٹیشن آپ کو سنا دوں، یہ 29 مارچ 1944 کی ہے، سول اینڈ ملٹری گزٹ لاہور میں شائع ہوئی۔ مسٹر جنا شور دی نان مسلم مائنورٹیز دیٹ اف پاکستان واز اسٹیبلشڈ they would be treated with fairness, justice and even generosity. This was enjoined upon them by the Quran and this was the lesson their history had taught them, with a few exceptions in which some individuals may have misbehaved. کچھ لوگوں نے تاریخ کے دوران میں کوئی غلط طرز عمل اختیار کیا ہو تو ہو، لیکن ہمارا جنرل معاملہ جو ہے وہ یہی رہا ہے۔ اب اسی پر ہے در حقیقت جو 11 اگست 1947 کی تقریر کا ایک جملہ ہے کہ جسے لے کر لوگ دوڑ پڑے، جسٹس جو تھے ہمارے کیا نام تھا ان کا جنہوں نے، جسٹس منیر، انہوں نے اس پر پوری کتاب لکھ دی اور اس کو جو ہے سارے سیکولر مائنڈڈ جتنے بھی ہمارے دانشور ہیں وہ اس ایک جملے کو لے کر چلتے، حالانکہ اس جملے کا بھی 95% اسلامی ہے، 5% کا اس کے اندر معاملہ ہو گیا ہے، کس وجہ سے ہو گیا ہے اس کے بارے میں مختلف تعبیرات لوگوں کی ہیں، لیکن یہ ہے کہ 95%۔ انہوں نے کہا کہ یو آر فری ٹو گو ٹو یور ماسک، فری ٹو گو ٹو یور ٹیمپلز، فری ٹو گو ٹو یور گرودواراز، یہ بالکل صحیح ہے، اسلامی ریاست میں بھی مذہبی آزادی سب کو ملتی ہے، وہ تو صرف ایک معاملہ تھا جو قریش کے لیے تھا، بنی اسماعیل کے لیے تھا، اگر ایمان نہیں لاؤ گے تو قتل کر دیے جاؤ گے، جو سورہ توبہ کی ابتدائی 6 آیات، اس لیے کہ حضور خود کرشی تھے اور حضور جو ان کی طرف بھیجے گئے تھے یہ آپ کی بے ست خصوصی تھی، بعد میں سب کے لیے یہی تھا، اسلام لے آؤ ہمارے برابر کے ساتھی ہو گئے، ہم یہ بھی کلیم نہیں کریں گے کہ ہم سینئر مسلمان ہیں تم جونیئر ہو، ہمارے زیادہ حقوق ہیں تمہارے کم، نہیں برابر کے ہوگا، اگر یہ نہیں تو جزیہ دو، چھوٹے بن کر رہو، لیکن تمہاری مذہبی آزادی تمہیں پوری کی پوری حاصل رہے گی، اور یہی تاریخ بتاتی، کہیں پر بھی بالجبر کسی ایک شخص کو بھی مسلمان نہیں بنایا گیا، ہاں طاقت اگر ہے تو نظام جو ہے وہ اللہ کا ہوگا، دین اللہ کا ہوگا، دین اللہ کا قائم کیا جائے گا، اس لیے کہ وہی رحمت ہے انسانوں کے لیے، اسی میں بہترین جو ہے لوگوں کے لیے جو نظام ہے سوشل جسٹس کا، وہ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے حضور کے ذریعے سے نو انسانی کو، دین وہ ہوگا، باقی مذہب کے طور پر تم جس طرح چاہو کرو۔ اسی طریقے سے انہوں نے کہا کہ مسلمز ول سیز ٹو بی مسلمز and Hindus will cease to be Hindus, not in the religious sense, because religion is the private faith of the individual, but in the political sense. اس میں بھی سیریس بات یہ ہے کہ واقعتاً پوری دنیا میں تو یہی ہے کہ مذہب جو ہے وہ فرد کا معاملہ آج پوری دنیا میں ہے، ہاں اسلام جو ہے وہ میں نے جیسا کہ آپ کو قائد اعظم کی تقاریر سے بتایا، اسلام مذہب نہیں ہے، اسلام دین ہے، پوری زندگی کا نظام دیتا ہے، اس وقت اگر اس کو ایکسپٹ بھی کر دیتے ذرا، اس کا استثناء کر دیتے تو بات جو ہے اس کے اندر کوئی بھی جو ہے کوئی غلط فہمی کا امکان پیدا نہ ہوتا، لیکن ہوا ہے، کس وجہ سے ہوا یہ ایک علیحدہ بحث ہے، میں اس میں جانا نہیں چاہتا، لیکن اس کی نفی خود قائد اعظم نے کر دی تھی جو یہ انٹرپریٹ کر رہے تھے، اس لیے کہ 25 جنوری 1948 کو کراچی کی بار ایسوسی ایشن سے خطاب کرتے ہوئے قائد اعظم نے اس کی نفی کر دی تھی، قائد اعظم نے فرمایا تھا کہ قائد اعظم سیڈ اسلامک پرنسپلز ٹوڈے آر ایز اپلیکیبل ٹو لائف ایز دے ور 1300 ایئرز اگو،
اسلام قائد اعظم محمد علی جناح گورنر جنرل آف پاکستان سیڈ دیٹ ہی کوڈ ناٹ انڈرسٹینڈ اے سیکشن آف دی پیپل ہو ڈیلیبریٹلی وانٹیڈ ٹو کریٹ مسچیف اینڈ پروپیگنڈا دیٹ دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان وڈ ناٹ بی میڈ آن دی بیسس آف شریعت. آپ اندازہ کیجئے, میں نے پہلے کوٹیشن دی قرآن اور حدیث, اب لفظ شریعت بھی آ گیا. اس سے بھی ایک نیچے قدم اتر کر لفظ شریعت, کیا اسلام پاکستان کا دستور شریعت کے مطابق نہیں بنے گا؟ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں وہ شرارتی ہیں, مسچیوس ہیں اور وہ غلط پروپیگنڈا کر رہے ہیں. اس اعتبار سے ایک ذرا دلچسپ جو کوٹیشن ہے میں دینا چاہتا ہوں, 1946 میں برطانیہ کی پارلیمنٹ کا ایک 10 رکنی وفد ہندوستان آیا تھا, اس میں رابرٹ ریچرڈ اس کے چیئرمین تھے. ایک رکن تھا مسٹر سورنسن, انہوں نے واپس جا کر کتاب لکھی مائی امپریشن آف انڈیا 10 جنوری 1946. اس میں وہ لفظ استعمال کرتا ہے قائد اعظم کے لیے, مسٹر جناح از اے سورڈ آف اسلام ریسٹنگ ان اے سیکولر اسکیبرڈ. مسٹر جناح جو ہیں وہ تو اسلام کی تلوار ہے, ہاں نیام جو ہے جس کے اندر وہ تلوار ہے اس میں کچھ سیکولر رنگ موجود ہے. ظاہر بات ہے کہ مولوی نہیں تھے, داڑھی نہیں تھی, مذہبی اور عنصر جو ہے ان کی زندگی کے اندر نہیں تھے, اور یہ ان کی شخصیت کا بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ اہم حصہ ہے. انہوں نے کوئی بھی لبادہ نہیں اوڑھا کہ مسلمانوں کے اندر میں مشہور ہونے کے لیے یا مقبول ہونے کے لیے یہ مصنوعی لبادے اوڑھ لوں. وہ اپنی سیرت و کردار کے اعتبار سے بہت مضبوط تھے. تو اس اعتبار سے یہ لفظ جو ہے بہت اہم ہے. بہرحال قائد اعظم نے پاکستان بنایا, اور قائد اعظم کے لیفٹیننٹ کہہ لیجئے, نائب کہہ لیجئے, انہوں نے پاکستان میں چند ہی مہینے بعد قائد اعظم کے انتقال کے بعد قرارداد مقاصد پاس کرا کے پاکستان میں نظام خلافت کی بنیاد قائم کر دی. دی کانسٹیٹیوشنل بیسس آف خلافہ از پریزنٹ ان دی آبجیکٹو ریزولوشن جو اب ہمارے کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 2A ہے. اس میں مانا کہ خلافت ہے کیا, اسینشلی وٹ از خلافہ, حاکمیت اللہ کی, خلافت انسانوں کی, تو بھی مور پرٹیکولر خلافت مسلمانوں کی جو اللہ کو مانتے ہیں. حاکم وہ ہے, اس کا نمائندہ رسول ہے, جو حکم اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے آ جائے وہ تو واجب التعمیل ہے, اس کی تو اطاعت کرنی ہے. اس کے اندر اندر خلافت کا معاملہ ہوگا, امرہم شورا بینہم, باقی معاملات اپنے مشورے سے طے کر لو. ہاں جو واضح حکم اللہ کا آ گیا قرآن میں, جو واضح حکم رسول کا آ گیا حدیث صحیح میں, وہ لازم ہے, اس کو آپ جو ہے اس سے جو ادھر ادھر نہیں جا سکتے, یہ خلافت ہے. اینڈ دس ہیز بین ایبسولوٹلی کلیئرلی اسپیسیفائڈ ان دی آبجیکٹو ریزولوشن کہ حاکمیت اللہ کی ہے, اور ہمارے پاس جو اختیارات ہیں وہ ایک امانت ہے, مقدس امانت, سیکرڈ ٹرسٹ, جو کہ انہی حدود و کے اندر استعمال کیے جائیں گے جو اللہ, جو قرآن اور سنت میں معین کر دیے گئے. دس از خلافہ. ایک آرٹیکل جو ہے وہ در حقیقت خلافت کی بنیاد کے قیام کے لیے دستور کے اندر کافی ہے, بشرطے کہ جیسا کہ میں بعد میں عرض کروں گا اس میں ایک جملہ اور ہوتا جب یہ 2A کے طور پر لائے ہیں ضیاء الحق صاحب, اگر ایک جملے کا اضافہ ہو جاتا کہ اٹ ول ٹیک پریسیڈنس اوور دی ہول آف دی کانسٹیٹیوشن, یہ دفعہ پورے دستور پر حاوی رہے گی, تو پھر اس کے بعد کسی دفعہ 227 کی ضرورت نہیں تھی, بلکہ یہ کہ اس کے مطابق جو ہے یہ پورا کا پورا دستور جو ہے وہ اسلامی بن جاتا اور خلافت کا بن جاتا. اب آئیے, اب جگر تھام کے بیٹھے, میری باری آئی, باری تو بہت دیر سے آئی ہوئی ہے لیکن اب ذرا تلخ حصہ ہے. لیاقت علی خان کی شہادت کے بعد جو کہتے ہیں کہ اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی, اسلام کا وہ کھیل ختم, کیا اسباب تھے, کون ذمہ دار ہے, یہ ایک علیحدہ بحث ہوگی. لیکن بحث سے مجموعی پوری قوم مسلمانان پاکستان ذمہ دار ہیں, مجرم ہیں کہ اس کے بعد اسلام کی طرف کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی. اسلام کا نظام آف سوشل جسٹس, عدل, فریٹرنیٹی, اکویلٹی اینڈ فریڈم کہاں ہے؟ آپ کو معلوم ہے
کہ سیاست اور حکومت پر وہ پورا رنگ جو ہے سیکولرزم کا وہ چھایا ہوا ہے، اور اب روشن خیالی کے ذریعے سے اس میں جو نئی ڈائمنشنز ایڈ کی جا رہی ہیں، جو بات اور آگے سے آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے، اس کا حوالہ عزیز ماں کے صحیح دے چکے ہیں. اور نمبر دو، معیشت پر سود، سود جس سے بڑھ کر کوئی گناہ اسلام کی روح سے نہیں ہے، کسی گناہ پر اللہ کی طرف سے چیلنج نہیں آیا، اس سود کے گناہ پر چیلنج ہے. اگر باز نہیں آتے ہو فاغنو بحرم من اللہ و رسولی، تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے تمہارے خلاف، الٹیمیٹم، اور کسی کے بارے میں نہیں آیا. جس کے بارے میں حضور کی یہ حدیث بھی موجود ہے سنن ابی داؤد میں، اور ربا سبونا حوبن، سود کے گناہ کے 70 حصے ہیں، کچھ چھوٹے ہیں کچھ بڑے ہیں. ایسا روحا، اس میں سب سے ہلکا اس کے مساوی ہے ان ینکح رجل امہ، کہ کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے، یہ سود. اور جس کو مفکر ہے پاکستان، علامہ اقبال نے جو کہا، ازلبا آخر چمی زائد فتن، کسنا داند لذت قرض حسن. اس سود کے بطن سے کیا چیز ادا ہوگی، یہ ام الخبائث ہے، اس سے تو خبائث ہی وجود میں آئیں گے، فتنے ہی وجود میں آئیں گے. آج کسی کو بھی قرض حسن کی جو نعمت ہے، لذت ہے، آپ کے پاس کوئی فاضل سرمایہ ہے اور کسی اور کی ضرورت ہے، آپ دے دیں پھر وہ واپس دے دے گا آپ کو. آپ کے اندر جس کے اندر جو کس نزانت لذت قرض حسن، از ربا جا تیرا دل چوں خشت و سنگ، آدمی درندہ بے دندان و چنگ. اس سود کے ذریعے سے انسان کا باطن تاریک ہو جاتا ہے، اور دل جو ہے پتھر ہو جاتا ہے، روڑے اور اینٹ کی طرح، پتھر کی طرح. اور وہ اگرچہ بھیڑیا نہیں ہوتا، بغیر اس کے بھیڑیوں کے دانت نہیں ہے، بھیڑیوں کا پنجہ نہیں ہے، لیکن وہ بھیڑیا بن جاتا، وہ سود. یہ مفکر پاکستان، خود قائد اعظم نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا جب افتتاح کیا تو کہا ہے کہ اسلام کا ایک نیا نظام آپ کو اب تیار کرنا ہے. اس مغربی نظام معیشت نے انسان کو خیر نہیں دیا، بلائی نہیں دی ہے، یہ الفاظ موجود ہیں. انوگرل جو سیشن ہوا ہے، تو اجلاس تھا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا، اس بینکوں کے نظام کے بارے میں جو تلخ ترین حقیقت جہاں تک اقبال کی نگاہ پہنچی تھی، گاہ میری نگاہ تیز چیر گئی دل وجود، اس کے الفاظ میں آپ کو سنا رہا ہوں. ای بنوک ای فکر چالاک یہود، یہ بینک کیا ہے، یہ بینک کاری یہودیوں کے چالاک اور عیار ذہن کی پیداوار ہے، انہوں نے پیدا کی. پہلا بینک آف انگلینڈ یہودیوں نے جو ہے انگلینڈ میں قائم کیا ہے. اس سے پہلے یورپ میں بھی سود ممانعت تھی، سود کی جب تک پوپ کا اقتدار تھا سود وہاں جائز نہیں تھا، دونوں کمرشل بھی اور یوزری بھی، دونوں پر. لیکن انہوں نے عیسائیت کے ٹکڑے کیے، اس میں جو ایک پروٹیسٹنٹ مذہب پیدا کیا، اس پروٹیسٹنٹ مذہب کا مرکز بن گیا انگلستان، اس نے بغاوت کی پوپ سے، اور پہلا چرچ آف انگلینڈ قائم ہوا پوپ کے خلاف، اور پہلا بینک آف انگلینڈ قائم ہوا یہودیوں کے ذریعے سے، اور پھر اس کے ذریعے سے یہودیوں نے پورے یورپ کو اپنے تسلط میں لیا ہے. جو 1905 سے 1908 تک جب گئے تھے اقبال یورپ، تو دیکھ کر اپنی آنکھوں سے آئے کہ فرنگ کی رگے جہاں پنجائے یہود میں. ای بنوک ای فکر چالاک یہود، نور حق سینہ آدم ربود. انسان کے سینے میں اللہ نے جو نور رکھا ہوا ہے، روح، روح نور ہے، اس کو نکال باہر کیا، ختم ہو گیا. اب وہاں پر تا تہو بالا نہ گردا دی نظام، جب تک یہ نظام جو بینکنگ کا ہے تہو بالا نہیں ہوتا، ملیا میٹ نہیں ہوتا. دانش و تہذیب و دین سودائے خام، کہاں کی دانش اور کہاں کا دین اور کہاں کی تہذیب. یہ اقبال کہہ رہا ہے، اس کو آپ کو معلوم ہونا چاہیے. اقبال کی پہلی تصنیف اقتصادیات پر تھی، وہ فلسفی، وہ حکیم، وہ دانا انسان، لیکن اس معاشی مسئلے کو بھی خوب جانتا تھا. اگلی طرف آئیے، زراعت پر زمینداری، لینڈ لارڈ، ایبسنٹی لینڈ لارڈزم کا قبضہ ہے. یہ کون سے دور کی چیز ہے؟ یہ اس دور کی ہے جس کو اقبال نے کہا کہ یہ دور ملوکیت کی جو چھاپ اسلام پر پڑ گئی ہے، یہ جاگیرداری، ایبسنٹی لینڈ لارڈزم اس دور کی پیداوار ہے. آپ کو معلوم ہے کہ بنو امیہ نے ابتدا ہی میں جو جاگیریں دی تھی، اسلام کا جو مجدد اول تھا عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ،
جب وہ آئے ہیں انہوں نے سارے وسائق منگوائے ہیں، ساری دستاویزات منگوائی ہیں اور کینچی کے ساتھ قتل کے پھینک دیا، سب زمینداریاں اور سب جاگیرداریں ختم۔ یہ پہلا کارنامہ تھا تجدید کا جو کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے کیا ہے۔ اس کے علاوہ تو ابھی وہاں کوئی اور خرابیاں آئی نہیں تھی، نہ غلط عقائد کا معاملہ آیا تھا، نہ کوئی اور فلسفے غلط آئے تھے، یہی اچھی تھی۔ اور اس کے بعد ہمارے ائمہ اربعہ میں سے دو چوٹی کے جو دو ہیں، جو اصحاب روایت ہیں، ان میں امام مالک سر گل سرسبد، اور جو اصحاب درایت ہیں جو قیاس پر اپنا جو معاملہ جو ہے اس کو بھی قائم کرتے ہیں، ان کے سربراہ امام ابو حنیفہ، دونوں کے نزدیک مزارعت حرام مطلق ہے، حرام مطلق، جس کی زمین ہے وہ کاشت کرے۔ اس موضوع پر ایک کتاب بھی میں نے شائع کی تھی، اسلام اور نظام زمینداری، مولانا محمد تحسین صاحب کی، جس میں یہ حدیث کم سے کم 10 حصوں 10 طرق سے آتی ہے، جس کے پاس زمین ہے یا خود کاشت کرے یا اپنے بھائی کو دے دے، لیکن اس میں سے ایک دانہ بھی پیداوار کا لینے کا وہ روادار نہیں ہوگا۔ وہ زراعت، وہ ظالمانہ نظام، کہاں ہے وہ سوشل جسٹس، کہاں ہے وہ سنونی دور خلافت راستہ کا، کہاں ہے وہ کفالت عامہ کہ بچہ پیدا ہو اور اس کا وظیفہ مقرر ہو جائے، کہاں ہے؟ جاگیرداری، زمینداری، کسان، ہاری، ان کی خون اور محنت کے پسینے کی کمائی پر عیش کرتا ہے جاگیردار اور زمیندار، اس کے بچے انگلستان اور امریکہ میں تعلیم حاصل کرتے ہیں، اور جس کے خون اور پسینے کی کمائی پر وہ عیش کر رہا ہے اس کو نہ دوا ملتی ہے، نہ تعلیم ملتی ہے، نہ اس کے بچے کے لیے کہیں اسکول میں داخلہ ملتا ہے۔ یہ سارا نظام جو ہے، اور اب جو تہذیبی یلغار آئی ہے وہ آ چکی تھی، مغرب کی طرف سے آئی تھی، جو کلچرل ریولیوشن انگریز لایا تھا اپنے نظام تعلیم کے ذریعے سے، یقیناً اس سے جو ہے ہمارے ہاں وہ تہذیبی اقدار مغرب کی آ گئی تھی، لیکن ابھی ذرا ایلیٹ طبقے تک تھی، اونچا طبقہ، زیادہ سول اور ملٹری بیوروکریسی وغیرہ کے اندر وہ تہذیب، وہ تمدن، وہ اٹھنا بیٹھنا، وہ نشست و برخاست، وہ وضع قطع، وہ زیادہ ان میں تھی۔ اب جو ہے وہ وسیع پیمانے پر آ رہی ہے، بلکہ اب تو ہمارے اوپر دو طرفہ یلغار ہو رہی ہے، مغرب کی یلغار تہذیب کے اعتبار سے جو کہ اب ختم کرنے پر، کلیش آف سویلائزیشن، ہنٹنگٹن نے جو کتاب لکھی، اب وہ مسلمانوں کی تہذیب کو برباد کرنے پر اوپنلی کھل کر ان کی بات جو ہو رہی ہے اس میں اب کوئی ڈھکے چھپے کوئی بات نہیں ہے، اس لیے کہ اب وہ سول سپریم پاور آن ارتھ ہے، انہیں کوئی خدشہ نہیں، کسی کا ڈر نہیں۔ لہذا اور دوسری طرف سے جو ہمارے پاس سیلاب آ رہا ہے وہ ہندوستان سے آ رہا ہے، اب جو نارملائزیشن سے زیادہ معاملہ ہو رہا ہے، اب جو ہمارا اور ان کا جو ہے آنا جانا اور دوستی کی پینگیں اور محبتیں، اب اس کا کیا ہو رہا ہے ہماری تہذیب کا؟ سونیا گاندھی نے بہت پہلے یہ الفاظ کہے تھے، وی ہیو آلریڈی کنکرڈ پاکستان کلچرلی، گو اینڈ سی دی ویڈیو شاپس آف کراچی، دے آر فل آف دی فلمز آف دی ویڈیوز آف انڈین فلمز۔ وہ تہذیب و تمدن آ گئی ہے۔ پچھلے دنوں شاید آپ نے اخبار میں بہت سے لوگوں نے پڑھا ہو، ایک کالم نگار نے کالم لکھا تھا، جب ایک صاحب ہمارے ایک ساتھی کی دوست کی والدہ کا انتقال ہو گیا، میں تعزیت کے لیے گیا، وہ بہت رو رہا تھا، بہت رو رہا تھا، دلاسا دیا، بھائی ٹھیک ہے بس صبر کرو۔ اس نے کہا میں صرف اپنی والدہ کے انتقال پر نہیں رو رہا، میں تو رو رہا ہوں اس بات پر کہ میری 8 سال کی بچی نے مجھ سے یہ کہا، ابا جان ہم اپنی دادی اما کی ارتھی کو آگ کب دکھائیں گے۔ یہ ہے آپ کی نسل، جو ہندوستانی فلمیں دیکھ کر، جو بھی ان کی تہذیب ہے، ان کا تمدن ہے، ان کا، وہ آپ کی نئی نسل جو ہے وہ سیکھ رہی ہے۔ بہرحال اس انحراف کا، عظیم انحراف، عظیم انحراف، اللہ نے وعدہ کیا تھا فَيَنْزُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، پھر ہم دیکھیں گے تم کرتے کیا ہو۔ کہا تو تم نے ہے ہم تیرے دین کا بول بالا کریں گے، تمہارے لیڈر نے کہا اور قوالی گائی ہے اسلام کی اور گرا گلاپے ہیں اسلام کے 10 برس تک، اور اس کے بعد جو ہے پاکستان بننے کے بعد بھی 40 کوٹیشنز ہیں قائد اعظم کی، میں نے ایک آپ کو سنا دی کہ جس میں وہ 11 اس والے جملے کے پر بھی یہ کہا گیا کہ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسلامی شریعت کی بنیاد پر دستور نہیں ہوگا وہ شریر ہیں، شرارت کرنے والے ہیں۔ اب اس انحراف کا نتیجہ کیا نکلا ہے؟ ایک لفظ میں اس کے لیے استعمال کر رہا ہوں، نفاق، اور یہ بھی قرآن مجید کی 3 آیات کے حوالے سے۔ سورہ توبہ کی آیات ہے 75, 76, 77، جا کے پڑھیے گا۔
میں اس وقت جو سنا رہا ہوں غور سے سنیے. مدینے میں جو منافق تھے ان کی ایک خاص قسم کا ذکر ہو رہا ہے. وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ, ان میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا. لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ, اگر اللہ ہمیں اپنے فضل سے نواز دے گا غنی کر دے گا, لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ, خوب صدقہ خیرات کریں گے, نیکی کے کاموں میں صرف کریں گے, نیک بن جائیں گے. اگلی آیت, فلما آتاہم من فضلہ, جب اللہ نے انہیں اپنے فضل سے نواز دیا, بخلوا بہ, اب بخل سے کام دیا, وتولوا, پیٹ موڑ لی, وہم موردون, اعراض کیا. یہ وعدہ خلافی کی اب سزا کیا ہے اگلی آیت میں, فعاقبہم نفاقا فی قلوبہم, تو اللہ نے سزا کے طور پر ان کے دلوں میں نفاق پیدا کر دیا. یہ سزا ہے آج جو امت مسلمہ پاکستانی کو اللہ تعالی کی طرف سے دی جا چکی ہے. نفاق, نفاق وہ شے جس کے بارے میں کہا گیا ہے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, منافق تو جہنم کے سر سے نچلے طبقے میں ہوں گے. اب یہ تین قسم کے نفاقوں کا میں تذکرہ کروں گا. پہلا نفاق, نفاق باہمی, ہم ایک قوم ہوتے تھے, اب قومیتوں میں تحلیل ہو چکے ہیں. وہ ایک قوم کہاں ہے, ڈھونڈ اب ان کو چراغ رخ زیبا لے کر. اب تو عصبیتیں ہیں, صوبائی عصبیتیں ہیں, ایتھنک ہیں, علاقائی ہیں, لسانی ہیں, پھر مذہبی اختلافات ہیں اور ان کی تلخی ہے. کہاں ہے وہ قوم, نفاق باہمی. سب سے پہلا نفاق باہمی 1971 میں دو لخت ہوا پاکستان, تاریخ کی عظیم ترین حزیمتوں میں سے ایک وہ تھی. اندرا گاندھی نے کہا, وی ہیو ایونج اور 1000 ایئرز ڈیفیٹ, ہم نے اپنی 1000 سالہ شکست کا بدلہ چکا دیا ہے اور ہم نے دو قومی نظریے کو بے آف بنگال کے اندر غرق کر دیا ہے. 93,000 مسلمان ہندوؤں کا قیدی, پرزنرز آف وار, 93,000. ہمارا کتنا اسلحہ ان کے ہاتھ لگا تھا, ہمارے جو پھر بہرحال تھا وہ پاتال کو آ چکا تھا, وہ تو میں تفصیل میں نہیں جا سکتا, وقت زیادہ ہو گیا ہے. تو پاکستان اسی وقت ختم ہو سکتا تھا, اس لیے کہ مغرب پاکستان پر بھی سارے ہمارے ڈیفنسز ٹوٹ چکے تھے. سیالکوٹ سیکٹر ٹوٹ چکا تھا, راجستھان سیکٹر ٹوٹ چکا تھا, صرف ایک چکا خان ٹاسک فورس لے کر بیٹھا ہوا تھا اور وہ تھا سلیمان کی ہیڈ ورکس میں. بس ایئر فورس ہماری پیرالائز ہو چکی تھی. وہ تو اللہ نے ابھی ہمیں مہلت دینی تھی, چھوٹا عذاب دکھایا تھا, وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, ہم انہیں بڑے عذاب سے پہلے چھوٹے عذاب کا مزہ چکھائیں گے تاکہ شاید کہ جاگ جائیں, ہوش میں آ جائیں, لوٹ آئیں. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, سورہ سجدہ کی آیت بہت اہم ہے. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ, یہ عذاب بہت بڑا تھا لیکن اس اعتبار سے ادنا تھا کہ بہرحال مشرقی پاکستان نہیں صحیح, ایک آزاد مسلمان ملک تو اب بھی موجود ہے, بنگلہ دیش کے نام سے صحیح, اس کی ماہیت بدل گئی ٹھیک ہے, لیکن مسلمان حکومت تو ہے وہاں پر, مسلمانوں کا ملک تو ہے. اور یہ کہ ویسٹ پاکستان کو انٹیکٹ رکھا ہے. اندرا گاندھی آخری وقت تک, بڑھتے وقت تک کہتی رہی کہ یہ جو پرو پاکستان ٹلٹ تھا نکسن ایڈمنسٹریشن کا, اس کی وجہ سے یہ پاکستان بچ گیا, ورنہ اسی وقت ختم تھا. نکسن کا فون گیا ہے ہاٹ لائن پر کوسیجن کا آیا ہے اندرا گاندھی کو, اور اس نے یونین لیٹرل سیز فائر کیا ہے. بہرحال پاکستان ٹوٹا. اب پاکستان کی بلکنائزیشن کی خبریں ہیں. 1992 میں ایک کتاب شائع ہوئی انگلینڈ میں اور وہ ٹوین ایرا آف پاکستان, وینٹیج پریس انکارپوریٹڈ, مینہٹن نیو یارک سے چھپی, لکھنے والا ایک مسلمان ابو المعالی سید, جو پیدا ہوا بہار میں, پاکستان بننے کے بعد چلا گیا والدین کے ساتھ مشرقی پاکستان, وہاں سے آیا مغربی پاکستان, ایم اے کراچی سے کیا, پھر آگے جا کے مغربی یونیورسٹیوں سے کئی پی ایچ ڈیز کی. اس نے کتاب لکھی اور لکھا 2006 دسمبر میں پاکستان 6-7 ٹکڑوں میں تقسیم ہو چکا ہوگا, نقشہ دے دیا 2006
بارہ اللہ کا شکر ہے کہ 2006 تو گزر چکا، لیکن یہ کہ بہرحال دنیا کا سوچ رہی ہے، سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا، دنیا کیا کیا سوچ رہی ہے. رین کارپوریشن کی جو ہے وہ پیشن گوئی، وہ عزیز واقف آپ کو سنا چکے ہیں، 2020 میں پاکستان کے نام سے دنیا کے نقشے پر کوئی ملک نہیں ہوگا. یہ کیا ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے؟ اب ظاہر بات ہے کہ خاص طور پر بلوچستان تو بالکل سیسیشن کے اور علیحدگی کے دہانے پر کھڑا ہے. کل کا دھماکہ نوٹ کیجئے جو ہوا ہے عدالت کے اندر، جج سمیت 16 آدمی ہلاک ہو گئے آن دی اسپاٹ، 50-60 زخمی ہو گئے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ بہرحال یہ جان لیجئے کہ اب صورتحال جو ہے وہ نفاق باہمی جو ہے، اور یہ عصبیت سندھو دیش بھی بن جاتا 1983 کے اندر ایم آر ڈی کی تحریک کے دوران جب ضیاء الحق صاحب کی حکومت تھی. وہ تو یہ کہ اس وقت اندرا گاندھی چوک گئی، اس نے مدد نہیں کی، ورنہ یہ ہے کہ سندھ میں اگر ریلوے لائن اور مین روڈ کاٹ دیتے، وہ تو ان کے پاس ایکسپلوزیو تھے نہیں، وہ صرف آگ لگا رہے تھے، سلیپرز کو آگ لگا رہے تھے بس، ورنہ پاکستان ختم ہو جاتا. بہرحال ابھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو مہلت ہے اس کی قدر کی جانی چاہیے، وہ میں بعد میں عرض کروں گا. اور یہ نہ سمجھیے کہ پنجاب میں صوبائی عصبیت نہیں ہے، پنجاب میں شدید ترین صوبائی عصبیت موجود ہے. کیا وجہ ہے کہ پنجاب کی تقسیم نہیں ہو سکتی؟ ہر سوچنے سمجھنے والے شخص نے پاکستان میں یہ کہا کہ یہ جو ہمارا معاملہ ہے کہ 4 فیڈریٹنگ یونٹس میں ایک اتنا بڑا ہے کہ بقیہ تینوں کی جو آبادی ہے اس سے بھی زیادہ ہے، یہ چھوٹے جو ہیں اس میں تقسیم کا جو ہے صوبے تقسیم کیے جائے، پنجاب کو تقسیم کیا جائے تاکہ ایک ہموار قسم کا اور جو ہے وہ فیڈرل نظام بن سکے. سننے کو کوئی تیار نہیں. حالانکہ دیکھیے مشرقی پنجاب چھوٹا تھا مغربی پنجاب سے، جو میں چھوڑ کر آیا تھا پنجاب، مشرقی پنجاب اس میں 14 ضلع آئے تھے اور مغربی پنجاب میں 17 ضلع آئے تھے، وہ 3 حصوں میں تقسیم ہو چکا ہے. پنجاب اس کی اپنی اپنی زبانیں ہیں، اپنا کلچر ہے، سارے مسائل انہوں نے حل کیے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہم جو ہے اس کا نام سننے کو تیار نہیں، اس لیے کہ وہ عصبیت ہے. تو عصبیتیں، سندھی عصبیت ہے، بلوچی عصبیت ہے، پختون عصبیت ہے، سرائیکی عصبیت ہے. یہ دوسری بات ہے کہ سرائیکی جو ہے اتنا قدیم مطالبہ ان کا ہے کہ علیحدہ صوبہ کر دیا جائے، پنجاب تیار نہیں ہوتا. تو یہ تو پہلا نفاق باہمی ہے. دوسرا نفاق اخلاق کا دیوالہ نکل گیا. حدیث نبوی میں ہے منافق کی نشانیاں 3 ہیں، جب بولے جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے خلاف ورزی کرے، امین بنایا جائے خیانت کرے. دوسری حدیث میں ایک چوتھی بھی ہے کہ اگر جھگڑا ہو جائے تو آپے سے باہر ہو جائے فوراً. یہ 4 جو ہیں، یہ 4 گز لے لیجئے، اپنے معاشرے کا جائزہ لے لیجئے. جو جتنا بڑا ہے اتنا ہی جھوٹا ہے، جو جتنا بڑا ہے اتنا ہی وعدہ خلاف ہے. اور جو غبن ہمارے ہاں ہوئے، جو بلینز میں ہوئے، جو اس ملک کو لوٹا گیا ہے، ڈاکو بن کر ہمارے اعلی افسروں نے ڈاکو بن کر اس ملک کو لوٹا ہے، یہ سارا معاملہ کیا ہے؟ نفاق باہمی. اور حال کیا ہو گیا ہے؟ 2 آدمی ذرا سا جھگڑے، فوراً چاقو نکل آئے، اور معلوم ہوتا ہے انسان کی جان مکھی کی جان سے زیادہ نہیں ہے. یہ وہی وضا خاصما فجر، جب بات کرے جھوٹ بولے، جب وعدہ خلافی کرے، اور جب امین بنایا جائے خیانت کرے. اذا تمنا خانا، اذا وعدہ اخلفا، اذا قالا، اذا حدثا کذبا، واذا خاصما فجر. وہ اخلاق کا جو ہے دیوالہ نکل چکا ہے. نمبر 3 اہم ترین بات عرض کر رہا ہوں، نفاق، سب سے بڑا نفاق. کسی ملک میں اہم ترین دستاویز ہوتی ہے اس کا دستور. میں سخت الفاظ استعمال کر رہا ہوں، معذرت خواہ ہوں. پاکستان کا دستور منافقت کا پلندہ ہے. منافق کہتے کسے ہیں؟ ظاہر میں مسلمان، باطن میں کافر. بالکل وہی معاملہ یہ ہے پاکستان کے دستور کا. میں نے عرض کیا قرارداد مقاصد بھی کافی تھی اسلام کے لیے اگر اس میں جملہ ہوتا، ورنہ جسٹس نسیم احسن شاہ نے ٹھکرا کر، ٹھوکر مار کر پھینک دیا اس کو، قرارداد مقاصد کو. یہ بھی ایک دفعہ ہے اس آرٹیکل، دوسرے آرٹیکل کے اوپر اس کا کوئی اثر نہیں ہو سکتا. بات ختم. دفعہ 227، بڑے خوبصورت الفاظ، نو لیجسلیشن ول بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ. لیکن اسے کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کے ساتھ نتھی کر دیا،
کاؤنسل رپورٹیں دیتی رہے گی دیتی رہے گی دیتی رہے گی، آگے کچھ ذکر نہیں ہے ان رپورٹوں کا کیا بنے گا. ورنہ یہ ہوتا کہ اتنے مہینے کے اندر اندر وہ رپورٹ جو ہے پارلیمنٹ میں پیش ہوگی، اس پر کوئی ایکشن لیا جائے گا. نتیجہ کیا نکلا ہے؟ کروڑوں روپیہ صرف ہوا ہے کاؤنسل کے اوپر. ان کی رپورٹیں، انہوں نے محنتیں کی ہیں، بہت محنت کی ہے، اچھی سے اچھی رپورٹیں، لیکن وہ رپورٹیں جا کر ڈمپ ہو گئی ہیں. کوئی وزارت مالیات کی الماریوں میں ہے، کوئی وزارت داخلہ کی جو ہے وہاں پر جا کر اس کا کسی ایک پر کوئی کارروائی آج تک نہیں ہوئی. نمبر تین، ضیاء الحق صاحب نے بڑا کارنامہ کیا، تیر مارا، فیڈرل شریعت کورٹ بنا دی. اور اصولی اعتبار سے یہ بہترین طریقہ ہے اسلام کے نفاذ کا. ایک عدالت ہو، اسے یہ اختیار ہو کہ اگر کوئی شیخ خلاف اسلام ہے وہ فتویٰ دے دے کہ یہ خلاف اسلام ہے. وہ اگر مرکزی حکومت کے دائرے کی چیز ہے تو اس کو نوٹس چلا جائے، اتنے مہینے کے اندر اندر اس کو ختم کر دو، ورنہ یہ کہ یہ کلعدم ہو جائے گی اور ایک ویکوم کریٹ ہو جائے گا. صوبائی حکومت کا معاملہ تو صوبائی حکومت کو نوٹس جائے گا. بہترین ہے، میں سمجھتا ہوں اصولی اعتبار سے یہی طریقہ کار. لیکن اس کو دو ہتھکڑیاں ڈال دی، دو بیڑیاں ڈال دی. دستور پاکستان تمہارے دائرے سے خارج، گویا کہ ہر دستور کے معاملے میں اسلام کی کوئی رہنمائی قبول کرنے کو تیار نہیں. پاکستان، دستور پاکستان تمہارے دائرہ کار سے خارج. جوڈیشل پروسیجرل لاز، ضابطہ دیوانی، ضابطہ فوجداری تمہارے دائرہ کار سے خارج. 10 سال تک مالی معاملات تمہارے دائرے سے خارج. اور تو اور فیملی لاز جو ایک منکر حدیث غلام احمد پرویز نے بنوائے تھے ایک ڈکٹیٹر، فوجی ڈکٹیٹر ایوب خان سے، اور جو آج تک چلے آ رہے ہیں. اور ضیاء الحق صاحب بھی 11 برس تک اسلام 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 کرتے ہوئے چلے گئے، لیکن وہ قوانین جو کہ تو موجود رہے، ان کو بھی یہ تمہارے دائرے میں نہیں ہے. چنانچہ یہی بات میں نے ان سے کہی تھی، میں نے دھوکہ کھایا تھا ان سے 2 مہینے کے لیے. میں نے سمجھا تھا کہ یہ واقعی کچھ اسلام کا کام کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے مجھے وزارت پیش کی تھی، میں نے اس سے کہا تھا میں اس کا قابل نہیں ہوں، اہل نہیں ہوں. دوسرے، آپ نے وہ کام کرنے ہمیں دینا نہیں ہے، آپ کی تو فوجی حکومت ہے اور ہم الزام ہم پر آئے گا. یہ نکمے ہیں، جیسے پہلی منسٹری جو بنی تھی جماعت اور جمیعت علماء اسلام کے وزراء بنے تھے اور وہ ان کو داغدار کر کے وہاں سے نکال باہر کیا گیا تھا. یہ نکمے لوگ ہیں، کچھ کر نہیں سکے. لیکن جب شورا کی دعوت دی وہ میں نے قبول کر لی. لیکن اس میں میں نے دیکھ لیا بعد میں 2 سیشنز کے اندر ہی کہ کچھ کام کرنے کا کچھ اس کا فائدہ نہیں ہے. یہ ونڈو ڈریسنگ ہے امریکن پبلک اوپینین کو یہ دکھانے کے لیے کہ میری صرف خالص فوجی حکومت نہیں ہے بلکہ سویلینز بھی میرے ساتھ. میں نے پھر ان سے انٹرویو مانگا اور 5 جولائی 1982 کو گورنر ہاؤس میں میری ملاقات ہوئی لاہور میں. میں نے کہا جنرل صاحب آپ ماتھے پر کلنگ کا ٹیکا لیے پھر رہے ہیں. تو میں نے تو یہ محاورہ بولا تھا، لیکن میں نے دیکھا ان کے ماتھے کے اوپر محراب تھی، تو میں نے کہا کہ یہ تو بہت زیادہ جو ہے میں نے بات ایسی کہہ دی ہے کہ جو نامناسب ہے اور غصہ میں آ جائیں گے. لیکن نہیں، وہ بڑے متحمل مزاج آدمی تھے. کیوں، کیسے کہہ رہے ہیں آپ؟ میں نے کہا آپ نے فیڈرل شریعت کورٹ بنائی، اپنے ہینڈ پکڈ علماء کو وہاں جج بنایا، وہ آپ کے ہینڈ پکڈ علماء ہیں، آپ کو ان کے اوپر اعتماد ہے کہ نہیں، ان کے علم پر، ان کے فہم پر، ان کی دیانت پر، ان کے اخلاص پر؟ کہاں ہے؟ میں نے کہا پھر ان کے ہاتھ باندھ دیے آپ نے کہ فیملی لاس پر بات نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، مالیاتی معاملات، فسکل معاملات میں آپ نے وقت مقرر کیا، کوئی دلیل تو ہے نا کہ ایک دم تو تبدیلی نہیں ہو سکتی مالیاتی نظام کے اندر. لیکن یہاں کیا ہے؟ انگریز نے ہمارے فیملی لاس کو نہیں چھیڑا، ہمارے اپنے علماء کے فتووں کے تحت چلتے رہے، شادی بیاہ اور وراثت کے قوانین سارے کے سارے. اسی طریقے سے ہندوستان میں مسلمانوں نے آج تک، حالانکہ بی جے پی وہاں پر جو بڑا اہم حصہ رہی ہے حکومت کا، اس کے تو دستور، اس کے منشور میں یہ تھا کامن سول کوڈ CCC، ایک ہی قانون ہونا چاہیے، عالیات جو آئلی قانون. لیکن نہیں، آج تک مسلمانوں نے نہیں ہونے دیا اور آپ نے یہ کر دیا. میں نے کہا میں یہ نہیں کہتا کہ جو میں کہتا ہوں وہ آپ کریں، آپ ہاتھ کھول دیجیے، آپ کی عدالت ہے، آپ نے ان کو بٹھایا ہے. اور اگر غلام احمد پرویز اس وقت تک زندہ تھے وہ بھی جائیں ثابت کر دیں گے ان میں کوئی چیز کتاب و سنت کے منافی نہیں ہے، میں خوش، میرا رب خوش. کہنے لگے پھر ان خواتین کو کون مطمئن کرے گا؟ میں نے کہا اگر آپ کی سوچ کا یہی معیار ہے تو میرا یہ استعفیٰ حاضر. تو ایک جو یہ کہ وہ کورٹ کے اوپر یہ تحدیدات لگا دی گئی جس سے کوئی حاصل نہیں،
اور کچھ انہوں نے کیا تھا، ایک بڑا بارکے کا فیصلہ جب بینک کے انٹرسٹ کو سود قرار دیا، ربا قرار دیا، نوٹس دیے، اسے پھر حکومت نے جس طرح مینوور کیا ہے، ایک اپیل دائر کروا دی گئی، پھر مہلت لے لی گئی، پھر جسٹس تقی عثمانی صاحب کو وہاں سے نکال باہر کیا گیا، جو لوہے کا چنا تھا اس کو جو ہے نکال باہر کیا گیا، دو نئے ججز لے آئے گئے، اور کہا جاتا ہے ان سے پہلے ہی یہ بات طے ہو گئی تھی کہ انہوں نے جو ہے اس معاملہ یہی دینا ہے کہ بینک انٹرسٹ جو ہے وہ ابھی ثابت نہیں ہو سکا ہے کہ ربا ہے، لہذا دوبارہ اثر دو شریعت کورٹ اس پر غور کرے۔ بہرحال اس اعتبار سے اب جو بات میں کہہ رہا ہوں بہت کڑوی ہے، اس اعتبار سے پاکستان اپنا جواز کھو رہا ہے۔ مجھے میرے علم میں نہیں تھی یہ جو بارٹ لا فاروق حسن کی بات سامنے آئی، کتنی بڑی بات ہے، بھارت جی یہ پوچھے کس لیے بنایا تم نے پاکستان، وہاں کیا ہے جو یہاں نہیں ہے، بلکہ وہ بہتر رہے، جاگیرداریاں تو ختم کر دی، اسی لیے وہاں عوامی سیاست ہے، ہمارے ہاں تو جاگیردار بیٹھا ہے، اور ہمارے ہاں جو بھی کوئی بھی الیکشن ہو جائے کتنا ہی ٹرانسپیرنٹ ہو 60-70% تو وہی جاگیردار بیٹھے ہوں گے، کوئی چچا نہیں تو بھتیجا ہو جائے گا، باپ نہیں تو بیٹا ہے، اللہ اللہ خیر صلاح۔ ہماری سیاست کیا ہے؟ میوزیکل چیئرز گیم ہے ان جاگیرداروں کا، یہ کھیل ہے، مشغلہ ہے، وقت ان کے پاس فارغ ہے، وہ ہاری اور کسان محنت کر رہا ہے، انہیں تو دولت آئی جائے گی، لہٰذا وہ جتنا چاہیں بیٹھ کر والی بال کا جو گیم ہے وہ کھیلیں پارلیمنٹ کے اندر، یہ پوائنٹ آف پرسنل ایکسپلینیشن ہے اور یہ فلاں ہے اور یہ فلاں ہے، یہ کھیل۔ بہرحال اس اعتبار سے فرینچ زبان کا ایک لفظ ہے ریزون دی ایتون، انگریزی میں اسے پڑھتے ہیں ریزون دی ایٹوے، کسی چیز کا جواز کیوں ہے، پاکستان اپنا جواز کھو رہا ہے، اس لیے کہ یہاں اس نظام کی طرف کوئی پیش قدمی نہیں ہوئی، کوئی پیش قدمی نہیں ہوئی جس کے لیے یہ سارا معاملہ چلا، جس کے لیے قائد اعظم نے 10 سال 1937 سے 1947 تک اسلام کی قوالی گائی، راگ الاپا، جس کی وجہ سے 1947 میں مسلمانہ نے ہند کی جو نمائندہ واحد نمائندہ جماعت ہونے کا مقام جو ہے مسلم لیگ کو حاصل ہوا وہ کہاں ہے۔ اور اب دوسری جانب ایک اور بات ہو رہی ہے، ایک طرف ہمارا جو مثبت اساس تھی اسلام اور دور خلافت راشدہ کو لانے کا دوبارہ اہتمام، ایک طرف وہ نہیں ہوئی، دوسری طرف اب امریکہ کے دباؤ کے تحت نارملائزیشن۔ آپ کو معلوم ہے کہ ہمیشہ سے ہندوستان کا بھارت کا موقف یہ تھا کہ پہلے نارملائزیشن کرو پھر کشمیر کی بات ہوگی، ہم نے کہا نہیں، پہلے کشمیر پھر کوئی اور بات۔ خود ہمارے موجودہ صدر جو ہیں یہ آگرے سے آ گئے تھے اور بڑے ہی مطلب یہ کہ گردن اکڑا کر آ گئے تھے کہ نہیں، پہلے کشمیر کی بات ہوگی پھر ہوگی کوئی اور بات، لیکن اب کیا ہو رہا ہے اور اس نارملائزیشن کا مطلب کیا ہے؟ آمد و رفت ہے، جب پھیاں ڈالی جا رہی ہیں، بسنت منائی جا رہی ہے، اور صورتحال کیا ہو چکی ہے، مشرقی پنجاب کے وزیر اعلیٰ 2 دفعہ آ کر لاہور میں کہہ گیا یہ لکیر مصنوعی ہے، اسے مٹاؤ، ختم کرو، مشرقی پنجاب اور مغربی پنجاب کو تو ایک ہی ہو جانا چاہیے۔ کسی اور ملک میں ایسی بات کبھی ہوتی ہے؟ ایل کے اڈوانی آیا، ہاں، قائد اعظم کے مزار پر تو جا کر اس نے پھول چڑھا دیے، ساتھ ہی یہ بھی کہہ گیا کہ اب تو بس کانفیڈریشن ہو جانی چاہیے، اب یہ محبت کے ترانے، اور یہ جو ہمارے طائفے ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر آ رہے ہیں، اور یہ جو خلا ملا ہو رہا ہے، اس سے یہ ہے کہ وہ جو منفی احساس تھی وہ بھی ختم ہو رہی ہے، اس لیے کہ واقعہ یہ ہے کہ اب ہندوستان میں سیکولرزم از دی رول، اس میں کوئی شک نہیں، وہاں سیکولرزم ہے پوری دنیا مانتی ہے، وہاں جمہوریت بھی ہے پوری دنیا مانتی ہے، لہذا وہاں معاملہ اب جو ہے وہ مذہبی دشمنی کا اور مذہبی جو اعناد کا اتنا نہیں ہے، موجود ہے، اور ہر ہندو کے دل میں ایک زخم ہے پاکستان کا، یہ نوٹ کر لیجئے گا، کتنی ہی محبت کرے، کتنا ہی روادار ہو، کتنی ہی میٹھی میٹھی باتیں کرے، لیکن اس کے دل کا ناسور یہی ہے پاکستان، بھارت ماتا کے ٹکڑے، مقدس سرزمین بھارت،
لہذا کوئی بھی انہیں موقع ملا، جیسے سن 1971 میں سبرامینیم نے جو رپورٹ لکھی تھی، جو گورنمنٹ کو کہا تھا کہ یہ جو مشرقی پاکستان کا معاملہ اس وقت ہے، دس از دی چانس آف دی سینچری، یوز اٹ. اسی طریقے سے کوئی بھی موقع آیا بھارت میں یوز اٹ، تو پیچھے اس کے اندر کوئی بھی اس کی رکاوٹ نہیں ہوگی. بہرحال یہ نارملائزیشن اگر اس کے بعد ہوتی کہ ہم اپنی نظریاتی اساس کو مضبوط کر چکے ہوتے تو خوش آئند تھی. محبت کو کون برا کہے گا، خیر سگالی کو کون برا کہے گا، اچھے تعلقات کو کون برا کہے گا، آمد و رفت جو ہے ہونی چاہیے، یہ سب کچھ ہے. لیکن اگر ہماری مضبوط نظریاتی اساس مضبوط ہوتی تو بلکہ یہ لو آفینسو یا پیس آفینسو ہماری طرف سے جاتا، پھر ہم داعی ہوتے. جہاں بھی اسلام کا نظام قائم ہوگا دنیا میں، وہ داعی بن کر کھڑا ہو جائے گا پوری دنیا کے لیے کہ یہ نظام اختیار کرو. یہ ہمارے باپ کی جاگیر نہیں ہے، یہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا نظام ہے، یہ پوری نوع انسانی کے لیے رحمت ہے. لہذا ہم تو پھر داعی کی حیثیت سے، ہماری طرف سے دوستی کا پیغام ہوتا تو داعی کی حیثیت سے ہوتا. اس وقت جو کچھ ہے اس کا مطلب کیا ہے کہ پاکستان کی نگیشن ہو رہی ہے. نتیجہ جو ہے وہ میں عرض کر چکا ہوں کہ سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا، ٹوین ایریا کے عراق کی کتاب میں بتا چکا ہوں آپ کو، رینڈ کارپوریشن کی بات بتا چکا ہوں، اور لاسٹ کروسیڈ یہ جو اس وقت ہو رہی ہے، اور جو افغانستان جس کا اس وقت میدان ہے، اس کے تھپیڑے اب آپ کے ملک کے اندر آ چکے ہیں. بڑا سخت وقت آنے والا ہے صدر پرویز مشرف صاحب کے لیے. یہ ڈو مور اینڈ اف یو ڈونٹ ڈو وی ول ڈو. چنانچہ امریکہ کے عوامی نمائندگان میں تقریر ایک جنرل کر چکا ہے، ہمیں حملے کرنے چاہیے. یہ معاملہ جو ہے ادھر مشرقی سرحد کے اوپر، وہ ہمارا عزلی دشمن بیٹھا ہے، جب موقع ملے گا وہ اس لکیر کو ختم کرنے کی کوشش کرے گا. یہ ہمارا مغربی سرحد محفوظ رہی، حالانکہ افغانستان کی حکومت جو تھی شروع سے پاکستان کی مخالف تھی. ایک ہی ووٹ تھا پاکستان کے یونائیٹڈ نیشنز کے ممبر ہونے کی تجویز کے اندر جو مخالفانہ آیا تھا، وہ افغانستان کا تھا. باقی پوری دنیا نے کہا تھا کہ ہاں ٹھیک ہے پاکستان کو ممبر بننا چاہیے، افغانستان نے کہا نہیں. لیکن یہ کہ دوران میں اس کے علاوہ افغان نیشنلزم جب پروان چڑھ رہا تھا اور پختونستان کے نعرے لگ رہے تھے، اور ہمارے لیڈر کہہ رہے تھے کہ ہم یہ زنجیر جو تورخم پہ لگی ہوئی ہے وہاں سے ہٹا کر اور یہ مارگلہ میں لگا دیں گے یا اٹک پہ لگا دیں گے، یہ ساری چیزیں جو ہیں اب کیا شکل ہے، اب وہاں پر وہ کروسیڈ آ چکا ہے. یہ کروسیڈ، اس پر جو ایک کتاب بڑی شاندار ہمارے ایک صحافی نے لکھی ہے، جیسے یہاں سرحد میں حیات اللہ خان تھے ایک صحافی جو قتل کر دیے گئے، ایسے ہی عابد اللہ جان تھے، وہ تنظیم کے رفیق ہیں، بہت بڑے صحافی ہیں، انہیں بھی جان کا خطرہ ہو گیا تھا، انہیں اس طریقے سے ان کا پیچھا کیا جا رہا تھا، وہ ملک چھوڑ کر چلے گئے، اب کینیڈا میں ہیں. کئی کتابیں وہ لکھ چکے ہیں، اینڈ آف ڈیموکریسی ان کی کتاب ہے بڑی زبردست، انہوں نے ثابت کیا ہے کہ یہ مغربی لبرل سیکولر ڈیموکریسی کا وقت ختم ہو چکا ہے، اب اسلام کا نظام آئے گا. یہ انہوں نے ثابت کیا، اینڈ آف ڈیموکریسی. اینڈ آف ہسٹری کتاب لکھی تھی فوکو یاما نے، اس کے جواب میں یہ اینڈ آف ہسٹری کتاب انہوں نے لکھی. اور ایک کتاب افغانستان دی جینیسس آف لاسٹ کروسیڈ، آخری کروسیڈ کی جو بات تیار ہو رہی ہے وہ یہاں ہو رہی ہے. اور شاید اس لیے ہو رہی ہے، ہماری بہت سی باتوں سے یہودی ہم سے زیادہ واقف ہیں. حدیث میں اس علاقے کے بارے میں کہا گیا ہے یخرج من خراسان رایات و سود لا یردھا شیئن حتی تنسب الیا. یہ جو آخری زمانے میں جو کتاب، جو حدیث کی کتابوں میں باب الملاحم ہے اور جنگوں کا تذکرہ ہے، الملحمۃ العظمیٰ اور الملحمۃ الکبریٰ، اسی میں پھر ذکر آتا ہے کہ خراسان سے سیاہ جھنڈے لے کر فوجیں چلیں گی، کوئی ان کا رخ موڑ نہیں سکے گا، اور وہ جا کر سیدھی ایلیا میں جو حضور کے زمانے میں بیت المقدس کا نام تھا وہاں جا کر وہ جھنڈے نصب ہو جائیں گے. گویا کہ اس حدیث کی روح سے یہ معلوم تھا کہ یہودیوں کا قبضہ ہوگا، اور یہودیوں کا جو ہے قبضہ اس کو یہاں سے لوگ جائیں گے جو وہاں سے باغزاد کرائیں گے، اسی کو بنایا انہوں نے. اور چونکہ ذرا سی ایک جھلک
ابھی اسلامی نظام نہیں تھا، نہ وہاں سیاسی نظام بنا تھا طالبان کے تحت، نہ ابھی معاشی نظام کوئی بنا تھا، چند ایک اسلامی سزائیں نافذ کی تھی اور 95% ایریا جو ہے افغانستان کا کرائم فری ہو گیا، پوری دنیا نے دیکھا اپنی آنکھوں سے. انہوں نے سوچا کہ یہ لپ دی ایول ان دی بڈ، ختم کرو انہیں یہ نظام اگر. اور میں آپ کو نوٹ کرا دوں، ہمارے ہاں کے سیکولر دانشوروں میں بہت نمایاں مقام حاصل ہے علامہ اقبال کے صاحبزادے ڈاکٹر جاوید اقبال کو. وہ طالبان کے زمانے میں کابل گئے، 8-10 دن وہاں رہے، واپس آئے تو اکوڑا خٹک کا جو مدرسہ ہے جامع حقانیہ، وہاں انہوں نے تقریر کی اور اس میں یہ الفاظ کہے کہ جو کچھ حالات میں وہاں دیکھ کر آیا ہوں، اگر چند اور مسلمان ملکوں میں ہو جائیں تو پوری دنیا اسلام لے آئے گی. یہ جاوید اقبال کے الفاظ ہیں. لہذا اب یہی تو وہ چیز ہے جو انہیں پسند نہیں ہے، شیطان کا ایجنٹ، شیطان کے سب سے بڑے اعلی کار یہودی اور یہودیوں کے اعلی کار عیسائی. اس وقت جو ہے پورا کا پوری عیسائی دنیا جو ہے وہ ان کے اعلی کار کی حیثیت رکھتی ہے. یہ معاملہ بھی اب پاکستان کے سامنے آ چکا ہے. اب اس کا حل کیا ہے؟ آخری بات، ایک لفظ، توبہ. تاریخ میں دو مرتبہ ایسا ہوا ہے، حضرت یونس علیہ السلام ان کی قوم پر عذاب کے آثار شروع ہو چکے تھے، اور کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی رسول کی قوم پر عذاب کے آثار شروع ہو جائیں اور پھر وہ توبہ کرے تو توبہ قبول ہو جائے، لیکن ہوئی ہے. الا قوم یونس، قوم یونس کے ساتھ معاملہ ہوا. اس کی وجہ یہ تھی کہ حضرت یونس علیہ السلام سے خطا ہو گئی تھی، اللہ کی ایکسپریس پرمیشن کے آئے بغیر وہ اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے، قوم سے ناراض ہو. لہذا وہاں عذاب کے آثار آئے، پوری قوم نے توبہ کی، عذاب کے آثار ٹل گئے. اسی طریقے سے یہودیوں کی تاریخ میں جب وہ انتہائی پستی میں گر چکے تھے، جب نبوکدنضر نے 6 لاکھ یہودی بیت المقدس میں قتل کیے تھے اور 6 لاکھ کو قیدی بنا کر لے گیا تھا اور بیت المقدس میں ایک متنفس بھی باقی نہیں رہا تھا، ہیکل سلیمانی کی 2 اینٹیں بھی سلامت نہیں تھی، پھر حضرت عزیر علیہ السلام نے توبہ کی منا دی کہ لوگوں توبہ کرو، بلٹو اپنے رب کی طرف، مشرکانہ اوہام سے توبہ کرو، بدعات سے توبہ کرو، اللہ کے فرائض کو ادا کرو، شریعت کو اپنے اوپر نافذ کرو. پھر ان کی زندگی کے اندر انقلاب آیا اور ایک عظیم تر حکومت ان کی قائم ہوئی، مکابی پاور کہلاتی ہے وہ تاریخ کے اندر. ہو سکتا ہے ہماری بھی توبہ کو اللہ قبول فرما لے. اس میں اب میں سب سے پہلے میں کہتا ہوں کہ ہمیں دعا کرنی چاہیے. دعا سب سے پہلے صدر مشرف صاحب کے لیے. بہرحال وہ آپ کو پسند ہو نہ ہو، مجھے پسند ہو نہ ہو، اس وقت اس ملک کی تقدیر ان کے ہاتھ میں ہے اور اللہ تعالیٰ دل بدل سکتا. دعا کیجئے کہ اللہ ان کے دل کو بدل دے، وہ کھڑے ہو جائیں. اب جب آئے کوئی نہ کوئی مرحلہ آئے گا، ڈو مور اور ان کے لیے بڑا امتحان ہو جائے گا. اس وقت وہ کھڑے ہو جائیں، ڈٹ جائیں، وٹ سو ایور میک اپ جو بھی ہو جائے، خرچے باد آباد کھڑے ہو جائیں، ڈٹ جائیں. تو یہ ہو سکتا ہے. میں ایک مثال دے رہا ہوں، بابر نے بھی توبہ کی تھی جب رانا سانگا کا مقابلہ ہوا ہے اور بابر کو خطرہ ہو رہا تھا کہ اب میرا معاملہ جو ہے ختم ہو رہا ہے، تو توبہ کی ہے، شراب کے برتن توڑے ہیں، اللہ کی مدد مانگی ہے، نصرت خدا بندی کے لیے کو پکارا ہے، اللہ نے فتح دی. تو بہرحال اس کے لیے ان کے لیے بھی دعا کیجئے، اللہ تعالیٰ ان کے دل کو بدل دے. میں انہیں سمجھتا ہوں کہ وہ پاکستان کے مخلص ہیں، دشمن نہیں ہیں، لیکن اصل ایک بات جو ان کے سامنے نہیں ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی جڑ اور بنیاد اسلام کے سوا کوئی نہیں، اور اس کی بقا اور اس کا جو استحکام ہے وہ سوائے اسلام کے کسی اور شے سے نہیں ہو سکتا. یہ بات کاش کہ ان کی سمجھ میں آ جائے، آ سکتی ہے، کوئی ایسی انہونی بات نہیں ہے، انسانی شخصیتوں کے اندر بھی انقلاب آ جایا کرتے ہیں. دوسری توبہ دستوری سطح پر. وہ دستوری سطح کے اوپر توبہ کا معاملہ جو ہے وہ ہم نے ایک دستور میں ترمیم، اس دستور میں جو چور دروازے ہیں جن کی وجہ سے یہ منافقت کا پلندہ بنا ہوا ہے، وہ سارے چور دروازے بند کیے جائیں، پلگ کیا جائے ان تمام کو، اس کے لیے ہم نے ایک ترمیم کا خاکہ بنایا، اسے شائع کیا، بڑے پیمانے پر شائع کیا. بہرحال یہ سارا کام ہم کر رہے ہیں. اس کو کہا تھا اس وقت جنرل حمید گل صاحب نے کہ اگر اس پر عمل ہو جائے تو پاکستان میں ایک سافٹ ریولوشن آ جائے گا. اگر دستور میں یہ ترامیم ہو جائیں، وہ دستور جس میں جڑ بنیاد خلافت کی موجود ہے،
صرف کچھ دفعات نے ان کو غیر مؤثر کر دیا ہے، ان دفعات کا معاملہ اگر درست ہو جائے، توبہ کی جائے، ان کی اصلاح ہو جائے، تو یہ دستور جو ہے خلافت کا بہترین دستور بن جائے. میری آخری بات رہ گئی قائد اعظم کے معاملے میں، جو ذکر مجھے کرنا چاہیے تھا کہ ان کی وفات سے 2-3 دن پہلے کا جو واقعہ ہے، جو پروفیسر ڈاکٹر ریاض علی شاہ صاحب نے نقل کیا ہے، 11 ستمبر 1988 کو یہ شائع ہوا تھا روزنامہ جنگ میں، اسے ہم نے بہت عام کیا. وہ ایسی عمدہ ملاقات کی تفصیل بھی اتنی عمدہ ہے کہ میں خود یہ کہتا ہوں کہ اس سے پہلے تک قائد اعظم کی عظمت بھی تھی میرے اندر، جذبہ شکر بھی تھا، محبت نہیں تھی. محبت پیدا ہوئی ہے اس کو پڑھ کر، کس قدر اس شخص کے اندر جو ہے ایک جذبہ تھا. چنانچہ ان کے الفاظ جو ہیں، تھوڑا سا حصہ میں اس کے پڑھ کر آپ کو سنا دیتا ہوں. تم جانتے ہو جب مجھے یہ احساس ہوتا ہے کہ پاکستان بن چکا ہے تو میری روح کو کس قدر اطمینان ہوتا ہے. یہ مشکل کام تھا اور میں اکیلا اسے کبھی نہیں کر سکتا تھا. میرا ایمان ہے کہ یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا روحانی فیض ہے کہ پاکستان وجود میں آیا. اب یہ پاکستانیوں کا فرض ہے کہ وہ اسے خلافت راشدہ کا نمونہ بنائیں تاکہ خدا اپنا وعدہ پورا کرے اور مسلمانوں کو زمین کی بادشاہت دے. معلوم ہوا قائد اعظم کے علم میں وہ احادیث بھی تھیں جن میں یہ پیشن گوئی ہے کہ قیامت سے قبل پوری دنیا میں نظام خلافت قائم ہوگا اور امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت قائم ہوگی. ٹیبلز ول بی ٹرنڈ. ابھی جو ہو رہا ہے وہ ہے، وہ یقیناً جو ہے اور حالات خراب سے خراب تر بھی آئیں گے، ابھی اور بھی اور کچھ روز فضاؤں سے لہو برسے گا، لیکن ان دی لانگ رن دی ٹیبلز ول بی ٹرنڈ اور ہوگا. تو اس کی خبر دی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اب تیسری بات یہ ہے، اگر یہ سافٹ ریولوشن نہیں آتا، ہماری تمنائیں ہیں، دعائیں ہیں، اور اللہ تعالی ہماری حکومت کو اور جو بھی ذمہ دار لوگ ہیں انہیں اس کی توفیق دے دے، فبہا، ورنہ پھر ایک ہارڈ ریولوشن کی تیاری کرنی ہے. وہ تیاری کیا ہے؟ عوام، میں اور آپ توبہ کریں اللہ کی جناب میں. سب سے پہلے معاشیت کا ترک، اپنی معاشرت میں، اپنے معاش میں اگر کوئی چیز حرام کی ہے نکالیں، باہر کریں، پاک کریں اپنی معاشرت کو بھی، اپنی معیشت کو بھی. فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی ہے تو اس کی تلافی کریں، اس کو پورا کریں. سب سے پہلے انفرادی یہ توبہ، اور اس کے بعد مل جل کر ایک حزب اللہ بنائیں، اللہ کی جماعت. یہ قرآن کی اصطلاح ہے حزب اللہ، اولئک حزب اللہ الا ان حزب اللہ هم الغالبون هم المفلحون. وہ حزب اللہ، اور اس کے لیے بنیاد وہاں لکھا ہوا ہے کہ ہم نے جو تنظیم اسلامی بنائی ہے اس حزب اللہ کی، اس تنظیم اسلامی کے نام سے اس کی بنیاد جو ہے وہ بیعت سمع وطاعت فی المعروف پر قائم کی گئی. ظاہر بات ہے کہ ہر مسلمان، ظاہر بات ہے ہماری جماعت کے ساتھ اتفاق نہ ہو کوئی بات نہیں، لیکن ہر شخص جو توبہ کرے وہ طے کر لے کہ کسی نہ کسی ایسی جماعت میں ضرور شامل ہوگا جو پاکستان میں اسلامی نظام قائم کرنے کے لیے جد و جہد کر رہی ہو. کوئی ہو، جس کو بھی آپ کو بات اچھی لگے اس کو اختیار کر لیجیے، لیکن کوئی شخص بھی اس جد و جہد سے فارغ نہ رہے، خالی نہ رہے. اور پھر یہ، اگر یہ جماعت تیار ہو جائے، معتدب تعداد میں ہو، پھر یہ ایک پرامن عوامی احتجاجی تحریک، ایک ایجیٹیشن کے ذریعے سے پرامن، لیکن یہ کہ اپنی جانیں دینے کے لیے تیار، فائرنگ ہو جیسے ایرانیوں پر ہوئی تہران کے اندر، اور آپ کو معلوم ہے کہ ہزاروں جو ہے ایرانی جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے، پھر بادشاہ کو بھاگنا پڑا. ہمارے ہاں مشرف صاحب ہو یا ان کے بعد کوئی اور، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کہ اور بھی کوئی اسی طرح کا آدمی آ جائے، تو ان کی حکومت کو اور ان کے پورے نظام کو، آپ کو معلوم ہے عوامی سیلاب کا ریلا جو ہے اس میں بہ جاتی ہے ہر چیز. اس میں کچھ دیر جو آرمی ہوتی ہے نیشنل آرمی، وہ حکومت کا حکم مان کر فائرنگ کرتی ہے، ایک وقت آتا ہے کہ ہاتھ اٹھا دیتی ہے. بھٹو صاحب کی تحریک جب چل رہی تھی، این کی بھٹو، تو آپ کو معلوم ہے بہت سے لوگوں نے جانیں دے دی تھی، لیکن پھر بریگیڈیئر محمد اشرف گوندل نے لاہور میں کہا اب ہم مزید کوئی فائرنگ نہیں کریں گے. دو بریگیڈیئر اور کھڑے ہو گئے، بھٹو صاحب کو ہوش آ گئی. دو دن چند دن پہلے انہوں نے کہا تھا میری کرسی بہت مضبوط ہے، معلوم ہوا وہ کرسی تو مضبوط نہیں ہے، وہ تو فوج کے بل پر تھی. بلایا، پی ایم نے سے نیگوسیشن ہوئی، بات طے بھی ہو گئی تھی، وہ تو ضیاء الحق صاحب پہلے سے ادھار کھائے بیٹھے تھے، تیاری کر چکے ہوئے تھے قبضہ کرنے.
بہرحال یوکرائن میں جو کچھ ہوا ہے آپ کو معلوم ہے، جارجیا میں جو ہوا، کرغزستان میں جو ہوا، لیٹن امریکہ میں جو ہوا، یہ یک طرفہ مسلح بغاوت نہیں، پرامن منظم ایک مضبوط جماعت کی زیر قیادت مطالبہ، یہ چیزیں ختم کرو اور اس کے نتیجے میں ایک عوامی تحریک کے ذریعے سے تبدیلی لانا، یہ گویا کہ وہ ہارڈ ریولیوشن کا ہوگا، اور اس کے لیے تنظیم اسلامی بھی ہے، اس کے لیے تحریک خلافت بھی ہے۔ میں آپ کو دعوت دیتا ہوں، آپ اس کا مطالعہ کریں، دیکھیں، سوچیں، کمپیریٹو سٹڈی کریں اور جماعتوں کو بھی دیکھیں، جس جماعت پر دل ٹھک جائے کہ یہ اسلام کے لیے صحیح کام کر رہی ہے اس میں شامل ہو جائیں، خالی نہ رہیں، کوئی شخص خالی نہ رہے اس جد و جہد سے، وہ اس میں شامل ہو جائے۔ تو ہمارا مطالعہ جو ہے، ہماری کیا ہے، تحریک خلافت ہے۔ بعض لوگ جو ہیں اس میں ذرا پیچیدگی کے اندر الجھ جاتے ہیں کہ یہ تحریک خلافت ہے یا تنظیم اسلامی ہے، تو مثال کیا ہے، تحریک پاکستان تھی لیکن جو جماعت اس کی علم بردار تھی اس کا نام مسلم لیگ تھا۔ ہماری تحریک خلافت کی تحریک ہے جس کی خوشخبری دی ہوئی ہے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت سے پہلے پوری دنیا میں نظام خلافت علی منہاج النبوت قائم ہوگا، ہو کر رہے گا، اس میں کوئی شک اور شبہ مجھے نہیں اور نہ ہونا چاہیے کسی کو بھی جس کا بھی ایمان ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، صحیح اور پختہ حدیث کے اندر موجود ہے۔ لہذا اس کے لیے جد و جہد، ظاہر بات ہے کسی ایک ملک سے شروع ہوگا، یہ ایک علیحدہ موضوع تھا، اس کے لیے میں نے آج جو ہے ادھر میں نہیں جا سکا ہوں، اس کے لیے مشیت خداوندی بہت عرصے سے اس خطے کے لیے کچھ طے کر چکی تھی۔ آپ کو معلوم ہے تحریک خلافت چلی تو یہاں ہندوستان میں اور کہیں بھی نہیں چلی، آزادی کی تحریکیں چلی تو دوسرے ملکوں میں اپنے لوکل نیشنلزم کی بنیاد پر چلی، یہاں اسلام کے نام پر چلی، پاکستان معجزے کے طور پر قائم ہوا، پھر 27ویں شب رمضان مبارک میں نازل ہوا۔ یہ وہ آیات ہیں، یہ وہ کرامات ہیں جو پاکستان کے ساتھ وابستہ ہیں۔ اس سے پہلے یہ کہ مجددین کا سلسلہ جو 1000 برس تک عالم عرب میں رہا تھا وہ ہندوستان میں منتقل ہوا۔ بہرحال اب یہ کہ اس کے بعد بھی اگر خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ پاکستان فیل ہو جاتا تو ان تتولو یستبدل قوما غیرکم، اگر تم پیٹ دکھا دو گے اس مشن سے جو ہم نے تمہارے حوالے کیا اور جس کے لیے ہم نے تمہیں ملک دیا، معجزے کے طور پر دیا، تو پھر ہم تمہیں ہٹائیں گے، یہی مشن کسی اور کے حوالے کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس وقت سے ہمیں بچائے اور ہمیں توفیق دے، ہم اسلام کے سپاہی بنے اور اسلام کو نافذ کرنے کے لیے اپنا تن من دھن لگانے کے لیے تیار ہو جائیں، ورنہ ہمارا حشر وہ ہوگا جو سورہ آراف میں ایک شخص کا ذکر کیا گیا ہے، وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا، ایک بلعام بن بابورہ ہوتا تھا، بہت بڑا درویش، بڑا صاحب کرامت بزرگ، ہم نے اسے اپنی آیات عطا کی تھی، آیاتِنا، فَانْسَلَخَ مِنْهَا، اس میں سے نکل بھاگا، فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَان، تو شیطان اس کے پیچھے لگ گیا، فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ، پھر وہ انتہائی گمراہ ہو کر رہا۔ یہی ہمارا حال ہے، ہمیں آیات عطا کی گئی تھی، ہمیں 27ویں شب میں یہ پاکستان نازل کیا گیا ہمارے کے لیے، ہمارے لیے معجزے کے طور پر آیا، یہ ساری چیزیں آیات ہیں، لیکن اگر ہم ان سب کو پیچھے ڈال کر اور صرف دنیا میں اور دنیا کے جو بھی اور رنگ ہیں اس وقت انہی کے پیچھے لگے رہے، تو پھر غلو شینا لرفانا ہو بیہا، اگر ہم چاہتے تو اسے اور بلندی اور رفعت روحانی اخلاقی عطا کرتے، ولکنہ اخلد الی الارض، یعنی وہ تو زمین ہی کی طرف دھستا چلا گیا۔ اس کے بعد آگے تھوڑے فرمایا ہے، ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ، یہی مثال اس قوم کی بھی ہے جو اللہ کی آیات کو جھٹلا دیں، فاقصص القصص لعلہم یتفکرون، تو اے نبی ان کو یہ واقعہ سنا دیجئے، شاید کہ یہ غور کریں، سوچیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بلعام بن بارورہ بن کر رہ جائیں اور ہماری داستان صورت پھر یہ ہوگی کہ تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ اقول و قولی حاضہ واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات، لیکن یہ ہے کہ میں دعا کرتا ہوں اللہ سے کہ میری اس گفتگو، میرے اس خطاب کو میرے لیے بھی توشہ آخرت بنائے اور آپ کے لیے کوئی نئی ایک امنگ، ایک نیا ولولہ، وہ جو اقبال نے کہا تھا، ایک ولولہ تازہ دیا میں نے دلوں کو، لاہور سے تاباخ خاک بخارا اور سمرقند، ایک نیا ولولہ لے کر آپ یہاں سے اٹھیں، اللہ تعالیٰ جو ہے ہماری اس دعا کو قبول فرمائے۔ حضرات اس دعا کو رسمی نہ بنائیے، واقعی اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو کر اور قلب کی گہرائیوں سے دعا کریں۔
الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. کل شکر کل حمد کل تعریف کل ثنا اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں ہدایت بخشی, اور ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہو سکتے تھے اگر اللہ ہمیں ہدایت نہ دیتا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. پروردگار جو ہدایت تُو نے ہمیں عطا کی ہے اب اس پر استقامت عطا فرما. اے اللہ اب ہمارے دلوں کو کج نہ ہونے دے. اے اللہ تیرے نبی نے بتایا ہے کہ تمام انسانوں کے دل تیری دو انگلیوں کے مابین ہے, تو جدھر چاہتا ہے پھیر دیتا ہے. ہمارے دلوں کو ایمان کی طرف, تقوی کی طرف, احسان کی طرف, جہاد فی سبیل اللہ کی طرف, اقامت دین کی جد و جہد کے لیے اور نظامت خلافت علی منہاج النبوت کے قیام کے جد و جہد کے لیے کھول دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اے اللہ ہماری اس دعا کو شرف قبول عطا فرما, تو سب کچھ سننے والا سب کچھ جاننے والا ہے. اللہم اغفر لنا ولی آبائنا ولی امہاتنا ولی جمیع المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات انک سمیع مجیب الدعوات. اللہم وفقنا لما تحب و ترضا. اللہم وفقنا نجاہد فی سبیلک باموالنا وانفسنا. اللہم وفقنا ان نقیم نظام الخلافة علی منہاج النبوۃ فی پاکستان اولا وفی کل العالم آخرا. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا.